अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूही एटन और मैं हूं आयशा। क्या हाल हैं आप लोगों के? और उम्मीद करती हूं आप जहां भी होंगे खैर आफियत के साथ होंगे। और आज जुमा का दिन है, माशाल्लाह बहुत बरकतों का दिन है और हज भी है। और पहले तो बिल्कुल कल ईद का दिन आने वाला है और ईद जो है खुशियों का दिन है। और यकीनन ये ईद जो है यकीनन एक मुख्तलिफ ईद होगी, दूसरी जो हमने ज़िंदगी में ईदें की होंगी। तो यकीनन ख्याल भी रखना है, कोविड-19 है और इस मरतबा वो चीज़ नहीं है यार। पहले प्रोग्राम सेट होते हैं इससे पहले कि फ़लाँ रिश्तेदारों के घर जाएंगे, फ़लाँ जो है लोगों को बुलाएंगे, ये दावतें होंगी, ये इंतज़ामात होंगे। तो अब ऐसी सिचुएशन नहीं है। अब हर कोई सोचता है यार घर में रहना है तो घर में अपने आप को किस तरह इंटरटेन करना है। अब आजकल हम ये लोग सोच रहे हैं। और जी बिल्कुल, और ईद की छुट्टियां स्टार्ट हो चुकी हैं। जुमे को स्टार्ट, आज पहली छुट्टी है, फिर 2 छुट्टियां और है। तो इस मरतबा छुट्टियां भी कम है। मज़े की बात है, या मैं मज़े की बात ही कह सकती हूँ कि इस मरतबा छुट्टियां कम है। पिछली मरतबा बहुत ज़्यादा छुट्टियां मिल गई थी ईद उल फितर पर हमें। और आपके सामने है जब बहुत ज़्यादा छुट्टियां मिली, लोगों को समझ नहीं आ रहा था यार टाइम किस तरह हम लोग पास करें। तो वही हो गया यार, मिलना मिलाना। और फिर आपके सामने है कोविड-19 के इतने पेशेंट सामने आए, टेंशन परेशानी की सिचुएशन आ गई। तो ज़रूरी है कि इस मरतबा कहा भी जा रहा है कि स्मार्ट लॉकडाउन जो है बिल्कुल उसका आगाज़ किया जाएगा। इससे पहले जैसे स्टार्ट किया गया और उसके बाद देखें अब क्या सिचुएशन बनती है। तो आप लोगों ने यकीनन अपने कुर्बानी के जानवर भी ले लिए होंगे, अगर नहीं लिए तो आज जो है आखिरी दिन है। वैसे कुछ लोग तो ईद के जो है दूसरे दिन भी लेते हैं, क्योंकि 3 दिन जो है आप कुर्बानी कर सकते हैं। तो इसी तरह लोग लेते रहते हैं। तो लोग ढूंढते हैं कि कहीं अल्लाह करे सस्ता मिल जाए, जो रूटीन चल निकली है। और जब आप गए, और मैं भी गई, मैंने आपको एक्सपीरियंस शेयर किया था पिछले वीक, तो आपके सामने था यार, बहुत बहुत महंगे रेट्स थे। और मैंने इसी में आफियत समझी कि यार मिल के जो जॉइंट कुर्बानी की जाती है तो उसमें मैं भी अपना कुछ हिस्सा डाल दूं कि महंगाई बहुत ज़्यादा है। और जो है जो एक बकरा है वो 35 से 40 हज़ार का मिल रहा है। तो और जनाब, तो जैसी की सिचुएशन है उसमें कुर्बानी भी करनी है, सुन्नत इब्राहिमी भी पूरी करनी है। तो फिर ज़रूरी नहीं है, जितनी आपकी जेब इजाज़त देती है तो उतना आप कुर्बानी करें, आप हिस्सा डालने। और जॉइंट फैमिली सिस्टम में तो ये बहुत ही आसान है। कुछ लोग मिलते हैं और जो है बड़ा जानवर ख़रीद लेते हैं। तो बहरहाल कल जो है यकीनन ईद की तैयारियां शियारियां होंगी और हमारी ही जनाब जी ट्रांसमिशन चल रही होगी। आप यकीनन देखना नहीं भूलेंगे ट्रांसमिशन, ई ट्रांसमिशन, स्पेशल ट्रांसमिशन। और वहाँ ऐसे आयशा सिंपल नहीं। अब मैं सोच रही हूँ थोड़ी सी तैयारी आयशा आयशा भी कर लेगी, क्योंकि यहाँ जब मैं आती हूँ मॉर्निंग शो में तो बड़ी सादा सी तैयारी होती है, हल्का सा फाउंडेशन लिपस्टिक लगाई और बस। तो मैं कहती हूँ यार काफ़ी हो गया हमजा को। लेकिन मैं सोच रही हूँ कि ईद की जो ट्रांसमिशन होगी तो उसमें थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश करूँगी। आदत से वैसे मजबूर हूँ, मैं ज़्यादा मेकअप जो है हैवी कर नहीं पाती और मुझ पर सूट भी नहीं करता। अच्छा, मज़े की गपशप होने वाली है और हमारे साथ जो है, क्योंकि फिटनेस ट्रेनर है तो कुछ बात करेंगे हम फिटनेस की। लेकिन आज हम बात करेंगे ओल्ड एज की। जैसे आजकल हमारी एज जनाब जा रही है, ये नहीं कि हमने सदा जवान रहना है, हमने भी बूढ़ा होना है। और बिल आखिर यकीनन उस स्टेज में पहुंच जाएंगे जहां हमारे आज वालिदैन हैं या बड़े लोग हैं, बुजुर्ग लोग हैं, तो हमने भी बुजुर्ग बन जाना है और इस चीज़ को एक्सेप्ट करना बहुत ही ज़रूरी है। तो अमर अली हमारे साथ हैं, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। थैंक यू, आप तशरीफ़ लाए, बहुत बहुत शुक्रिया। और आज थोड़ा वैसे हटके है, हम ज़्यादातर जो है अपने कहते हैं ना बचपन को याद कर लेते हैं, यूथ को याद कर लेते हैं, या याद कर लेते हैं, या टीन एज को, या ये जो एज है मिड एज जा रही थी, ये बुढ़ापे का तो हम सोचते नहीं यार हम भी बूढ़े होंगे कभी। तो इससे बात करते हैं क्या क्या मसाइल होते हैं, ऐसे लोगों को अपने आप को कैसे फिट रखना चाहिए। बाहर के देख लें उम्रें कितनी लंबी लंबी होती हैं बाहर के मुल्कों में, और वो लोग वॉक कर रहे होते हैं, जॉगिंग कर रहे होते हैं, कैसे अपने आप को फिट रख रहे होते हैं। उनका रीजन ये है ना कि उन्होंने हर चीज़ अपनी ऑलरेडी प्लान की हुई है। बिल्कुल, तो वही चीज़ें हम अडॉप्ट कर लेंगे तो हम भी, वो लोग फिर हमारी मिसालें देना शुरू कर देंगे। तो फिर कब हम करेंगे ये? तो हमारे बड़े बूढ़े तो बड़े उम्र निकाल कर गए। मेरे माशाल्लाह मैं अगर बताऊं तो अपने फैमिली में मेरे दादा की उम्र 95 ईयर ओल्ड थी जब उनकी डेथ हुई है। तो देखें माशाल्लाह पहले वाले लोग जो हैं उनकी कितनी उम्रें थी। आजकल तो उम्रें छोटी हो गई हैं यार, सुकड़ गई हैं। इस पर बात करते हैं। और हमारे साथ सिंगर हैं जी, बहुत ही प्यारे मेरे भाई हैं, मुजम्मिल हैदर हैं, हम इनको वेलकम कहेंगे, खुशामदीद कहेंगे। मुजम्मिल कैसे हैं? पहले तैयारियां बताओ यार, क्या तैयारी की? और आखिरी दिन है कल, तो ईद है जी तो बिल्कुल। क्या तैयारियां तुम्हारी? जी तैयारी ये है कि कल हमारे 3 शोज़ हैं
اور شکر ہے ہمارا کام سٹارٹ ہو چکا ہے. شکر ہے. اور یہ یہاں آئے تھے اور یہاں میرے شو میں جو ہے شکوا اور گلے بڑے کر رہے تھے. میں نے کہا کر یار کھل کے بول, یہ جو پلیٹ فارم ملتے ہیں نا تمہیں تو بول لیا کرو جو دل چاہے. تو اس کا اثر پڑ گیا اس بہت زیادہ کا نا, یک دم ہی اس ریئیکشن کے بعد فوراً ہی کام کھل گیا. ہاں, اور سیلریز بھی مل گئی. تھینک یو سو مچ میرے اسکول کے لیے بھی اور آپ کا بھی تھینک یو. تو یہ روحی ٹی وی کا آپ شکریہ ادا کریں جنہوں نے یہ پلیٹ فارم جو ہے, ہم لوگ تو ایک ذریعہ بن جاتے ہیں. یہاں کوئی اور بھی ہو سکتا ہے, ضروری نہیں کہ صرف عائشہ کی ہی سیٹ ہے, کوئی بھی آ سکتا ہے. بالکل. تو لازمی بات ہے, یہی بات کر رہی تھی کہ ایکسیپٹ کرنا بہت ضروری ہے کہ ہم بھی بوڑھے ہو سکتے ہیں. تو یہ بڑا مشکل کام ہے یار. یہ بالکل کنفرم تو ہم نہیں کر سکتے کہ ہم نے کتنا آگے انشاءاللہ ہے کیا ہے انشاءاللہ, بٹ آبویسلی ہم لوگ پلان کر کے چلیں ہر چیز. اپنی جو کرنٹ سچویشنز ہیں ان کو مائنڈ میں رکھیں, اس کے بعد اسی حساب سے پلان کریں کہ فیوچر میں ہم نے کس طرح سے ریئیکٹ کرنا ہے. تو ہوپ فلی ہم لوگ بھی جس طرح ہم باقیوں کی مثالیں دیتے ہیں کہ پاکستان سے باہر وہ لوگ فٹ ہوتے ہیں, تو ہم لوگ بھی اسی طرح سے ہی فٹ رہیں گے. اور جیسے یہ اب دیکھنے میں آیا کووڈ-19 میں, جب ہم دیکھتے ہیں تو بہت سارے ایسے لوگ تھے اولڈ ایج جنہوں نے سروائیو کیا. حیرت ہوتی ہے. اور وہ ماشاءاللہ لوگ بالکل جو ہے فٹ ہو گئے. کوئی 82 سال کی خاتون تھی, کوئی کتنے سال کی. تو یہاں تو جوان جو ہے وہ سروائیو نہیں کر پائے, اور بہت سارے وہاں پہ ان لوگوں نے وہ جو انرجیز ان لوگوں نے اسٹور کی ہوئی ہیں اپنے اندر, وہ وہاں پہ افیکٹو ہوتی ہیں. جیسے ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ پرانے زمانے کے لوگ, ان کی ایجز جو تھیں وہ زیادہ تھیں. وہ ریزن یہ تھا کہ ان کی ایکٹیویٹیز زیادہ تھیں. ان کی واک ویسے ہی ہو جاتی تھی, گھر سے بغیر کھیت میں جانا ہے یا کہیں پہ بھی جانا ہے. تو وہ ایکٹیویٹیز ہمارے ہاں تقریباً ختم ہیں. گراؤنڈز ہمارے ہیں نہیں کہ ہم فٹ رکھیں. جمز ہیں وہ ہم موسٹلی سیلفیز کے لیے یوز کرتے ہیں کہ جائیں گے سیلفی لیں گے اور بس سوشل میڈیا پہ پروموٹ کریں گے کہ ہم کچھ کر رہے ہیں. تو جب تک ہم پراپر کچھ نہیں کرتے تب تک وہ ایفیکٹ ہم لوگوں تک نہیں آ سکتے. یہ تو ہے, یہ بالکل. اچھا تو بات اب کہاں سے سٹارٹ کریں, یہ بتاؤ کیا کیا مسائل ہوتے ہیں؟ ویسے تو کبھی جو ہے گھٹنے میں درد ہے, کبھی شولڈر میں پین ہے. جیسے جیسے جو ہے ایج بڑھتی جاتی ہے یہ پین سٹارٹ ہو جاتے ہیں. ویسے تو آج کل جو ینگ لوگوں کو ہے, کیونکہ وہ جو ہے بستر بہت توڑتے ہیں تو یہ وجہ ہے نا کہ بستر توڑ رہے ہیں, تو ہونا تو ہے. جو آپ کی باڈی کا انرجی لاس ہوتا ہے وہ آفٹر 30 سٹارٹ ہو جاتا ہے. مطلب 3 to 5% کا پر ڈیکیڈ انرجی لاس ہوتا ہے, جو آپ کا ATP لیول ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور آپ دیکھ لیں کہ ایک ایوریج جو انڈیویجول ہے اس کا ٹوٹل اس کا لائف اسپین میں کوئی 30% وہ اپنا مسل ماس گرا چکا ہوتا ہے. مطلب جیسے جیسے ایج آپ کی زیادہ جائے گی آپ کا مسل ماس کم ہوگا. مسل ماس کم ہوگا, آپ کی جو انرجی ہے وہ کم ہونی شروع ہو جائے گی, آپ کا مسل اسٹف ہونا شروع ہو جائے گا. اور اب آپ اس کو روک نہیں سکتے. مطلب یہ ایک نیچرل پروسیس ہے, جینیٹک بھی ہے, تو آپ اس کا کچھ کر نہیں سکتے. جو میکسیمم ایفرٹ آپ کی طرف سے ہو سکتی ہے وہ یہ ہو سکتی ہے کہ آپ اس کو سلو ڈاؤن کر دیں. مطلب ایک پروسیس ہے جس نے ہونا ہی ہونا ہے, آپ اس کو صرف سلو ڈاؤن کر سکتے ہیں. تو وہ جتنا ہم اس کو سلو ڈاؤن کریں گے اتنی ہی ہمارے اندر فیوچر کے لیے زیادہ انرجی باقی رہے گی. اور جو اس کے لیے روٹینز ہیں وہ بیسک یوگا ہے, اسٹریچز ہیں, آپ کی جو ایروبک ایکسرسائز ہیں, کارڈیو واسکولر جو آپ کی بات یہ ہے جو ہم کو کہتے ہیں بڑوں کو, اپنے بزرگوں کو کہ ایکسرسائز کی ضرورت ہے, یا ہم سوچتے ہیں ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا. سیدھی سی بات ہے, صبح صبح ایکسرسائز کا ٹائم ہونا چاہیے, اس وقت ہم اٹھتے ہیں. ایک خاتون خانہ کی تو بہت ساری ذمہ داریاں ہوتی ہیں, ناشتہ بنانا ہے, کپڑے پریس کرنے ہیں, بچوں کو دیکھنا. آج کل اسکول نہیں ہے تو یہ اسکول ہو نہیں جا رہے تو اسکول ہو گیا ماؤں کو, میں سمجھتی ہوں. نہیں تو یہ بھی ایک ٹینشن ہوتی تھی, لنچ تیار کرنے ہیں, بچوں کو بھیجنا ہے. پھر تو اس کے بعد دیکھیں جب یہاں آتے ہیں تو دن چڑھ جاتے ہیں. آپ کے سامنے ہے آج کل تو جو ہے سورج آنکھوں میں کہتے ہیں نا, آنکھیں ڈال کے دیکھ رہا ہوتا ہے, اتنا تیز ہے. تو پھر ٹائم کیا ہو, کس ٹائم ہم لوگ ایکسرسائز کریں گے؟ اس میں ایک تھوڑا سا کنفیوژن ہے جو ہم نے ایز اے ہول اپنے اوپر طاری کیا ہوا. وہ یہ ہے کہ ہم لوگوں نے مائنڈ بنایا ہوا کہ ہمیں ڈیلی ہی ورک آؤٹ کرنا ہے. بالکل. جبکہ آپ کو ہفتے میں 180 سے 200 گھنٹے کے قریب آپ کو ورک آؤٹ کرنا ہے. اگر آپ منیمم اتنا, یہ منیمم مسٹ ہے. مطلب یہ نہیں کہ اس سے گزارا ہو جائے گا, یہ مسٹ ہے کہ یہ تو آپ کو کرنا ہی کرنا ہے. اس کے بعد اگر آپ کی ایکٹیویٹی زیادہ ہوتی ہے تو آپ اس کو ڈیلی پہ شفٹ کر سکتے ہیں. تو ایون اگر آپ یہ کوئی 3 سے 3.5 گھنٹے بنتے ہیں, تو اگر آپ پورا ہفتہ نہیں کر پاتے, آپ اپنا یعنی یہ پورا ہفتہ 3.5 گھنٹے ہیں, ٹوٹل ہفتے میں صرف 3.5 گھنٹے, آپ چاہے ایک ہی دن کر لیں, آپ ایک ہی دن اتنا اپنی باڈی کو ٹائم دے دیں کہ آپ کی باڈی اتنا ورک آؤٹ کر لے. اور اس میں جو آپ کی روٹینز ہیں اس کو آپ اسٹرکٹلی چوز کریں کہ پراپر ہوں, جو آپ کی باڈی کے حساب سے ہی ہیں. تو آپ کو ایکسٹرا کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مطلب آپ کو پھر ضروری نہیں کہ آپ ڈیلی اٹھیں, ڈیلی ورک آؤٹ کریں, ڈیلی 2-3 گھنٹے جم میں گزاریں, تو پھر آپ کے پاس وہ ٹائم وہاں سے بچ جاتا ہے. تو ایون ہم اپنی چیزوں کو اگر پراپرلی مینیج کریں تو ہر چیز آسان ہے. مشکل ہم نے خود کیا. ٹھیک ہے, مشکل ہم نے خود کیا اور ہمیں پتہ بھی نہیں. یار یہ باتیں تو میں آپ سے سن رہی ہوں, یار عائشہ 3.5 گھنٹے کافی ہے. پورا ہفتہ اگر اتنا ہی ہم
अपने बॉडी को जो है अगर हम मतलब एक्सरसाइज में ले आते हैं तो ये चीज़ें इतनी काफ़ी हैं बिल्कुल, आपको आपके पास एक्टिव रखने के एक ही लिए। दिन में आपने और ये 3 जो घंटे दर्दें हैं, दर्दों से बचने के लिए काफ़ी है। मज़ीद बहुत कुछ जानना चाहेंगे, मुज़म्मिल से बात करते हैं और इनसे कुछ सुनते भी हैं। तो मुज़म्मिल, कुछ वर्कआउट चल भी रहा है या नहीं? ठीक है कि मतलब कुछ नया कुछ करने का सोचे या अभी नहीं है? अभी तो कोविड की वजह से लाजमी बात है, कोई इवेंट भी नहीं हो क्योंकि रहे। ये जो टाइम मिला है कोरोना का, तो इसके अंदर यही है कि ज़्यादातर म्यूजिशियन जो सिंगर्स हैं घर ही बैठे हैं, लेकिन ये उनके लिए है कि ये तो एक तो टाइम है, ये सीखने का भी बहुत अच्छा टाइम है, क्योंकि वैसे भी काम हर जगह स्टॉप है। और अभी हमारा एक बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है, हम उसको स्टार्ट करने लगे हैं और इंशाअल्लाह जैसे कि कल ईद है, आफ्टर ईद हम उसको स्टार्ट कर देंगे। बिल्कुल इंशाल्लाह। तो हमें कुछ क्या सुना रहे हैं ये बताएं। आज आपको एक स्वीट सा गाना सुन लूँगा। चलें, ठीक है। माया तेरे प्यार मैनू मार मुकाया, माया तेरे प्यार मैनू मार मुकाया। चंगा वे तू मिठा मिठा रोग मैनू लाया, चंगा वे तू मिठा मिठा रोग मैनू लाया। दिन तड़ पाया सारी रात जगाया, माया तेरे प्यार मैनू मार मुकाया, माया तेरे प्यार मैनू मार मुकाया। चंगा वे तू मिठा मिठा रोग मैनू लाया, चंगा वे तू मिठा मिठा रोग मैनू लाया। दिन तड़ पाया सारी रात जगाया, माया तेरे प्यार मैनू मार मुकाया। ਇਹੋ ਜਿਹਾਂ ਦਾ ਤੈਨੂੰ ਸਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਹੱਸਣਾ ਵੇ, ਜ਼ਰਾ ਜਿਹਾ ਹੱਸ ਕੇ ਤੂੰ ਖੋਲਿਆ ਹੱਸਣਾ ਵੇ। ਇਹੋ ਜਿਹਾਂ ਦਾ ਤੈਨੂੰ ਸਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਹੱਸਣਾ ਵੇ, ਜ਼ਰਾ ਜਿਹਾ ਹੱਸ ਕੇ ਤੂੰ खोलिया हसना वे। चंगा मैनू हसे हसे गुंजना छुपाया, चंगा मैनू हसे हसे गुंजना छुपाया। दिन तड़ पाया सारी रात जगाया, माया तेरे प्यार मैनू मार मुकाया। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और जी मसरूफियत बढ़ गई है, मुझे पता है। और आज क्योंकि भाई लोग भी घर में हैं, देखिए छुट्टियां हो गई हैं अमर, और जुमा और हफ्ता इतवार 3 दिन छुट्टियां हैं, जिसे आप लोग जानते भी हैं। तो 3 दिन ख़वातीन के लिए काम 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 बढ़ गया है। और तो बड़ी मज़े की एक्सरसाइज नहीं हो जाती? आप क्या समझते हैं? किचन में जाना, ये बनाना, वो बनाना, कुकिंग करना। 3 दिनों में तो वैसे भी वर्कआउट ज़्यादा ही हो जाएगा ख़वातीन का, और स्पेशली ख़वातीन का।
اور مرد ہزار کا نہیں ہوگا, بہت کھائیں گے بہت کھائیں گے. یہ بتاؤ یار, ہم لوگوں کے لیے تو یہ سمجھ لیں ایکچوئل جو عید ہے وہ ہماری ہے, کہ ہمیں اگر گھر سے نہ نکالا جائے ہمیں سونے کا بھی زیادہ موقع ملے گا اور ہمیں کھانے کا بھی زیادہ موقع ملے گا, تو ہمارا تو فائدہ ہے اس میں. تو نقصان بھی تو ہے, زیادہ کھائیں گے اور پھر سوئیں گے اور پھر آپ کہیں گے یار اسٹمک خراب ہو گیا, یار جلن ہو رہی ہے, کچھ کہتے ہیں یہ سب گول پلا دو, یہ اس طرح کی سچویشن گھروں میں چل رہی ہوتی ہے, یہ گولی کھلا لو ہاضمے کی. تو یہ احتیاط تو پھر کرنی پڑے گی, مطلب اگر آپ کو کچھ فائدہ مل رہا ہے تو یہ نہیں کہ پھر آپ اوور ایٹنگ شروع کر دیں. اوور ایٹنگ کر تو مینیج کی جا سکتی ہے. آپ جو بیسٹ وے ہے, لائک عید پہ آپ کو کیا کھانا چاہیے, آپ کو روٹی اوائڈ کریں آپ, ٹھیک ہے, آپ جتنا گوشت کھاتے ہیں اس کے ساتھ ویجیز زیادہ لیں, مطلب سبزی کا استعمال, سلاد وغیرہ زیادہ کریں, بالکل سیلڈ کا استعمال زیادہ کریں, رائتا کا استعمال زیادہ کریں, تو آپ کو پرابلم نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ لائک کنٹرول نہیں کرتے اس کو تو پھر ایشو ہوتے ہیں کہ آپ نے بہت زیادہ ڈفرینٹ اسپائسیز زیادہ کر لی ہیں اور پھر آپ نے پیٹ بھی بھر لیا ہے, ٹائم بھی نہیں دے رہے ہوتے, باربیکیو چل رہا تھا, گرمی ہے پھر بھی لوگ تیاریاں کر رہے ہیں جی باربیکیو بنائیں گے ہم لوگ. تو گرمی کا تعلق تھوڑا باربیکیو, کیوں ہم رک جائیں, وہ گوشت آ جاتا ہے روٹین میں, تو اتنا نہیں ہوتا, لازمی بات ہے. یہ بھی مجبوری ہے نا, ہم ہر چیز سے رک سکتے ہیں, کھانے سے نہیں رک سکتے. تو کھانا ہم لوگوں کی لائک فطرت میں شامل عادت ہے, تو کچھ آتے ہیں چینج کرنی بنتی ہیں جو اچھی نہ ہو. ٹھیک ہے, اور زیادہ اوور کھانا چاہیے یار, یہ بھی نہیں کہ وہ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا کہ نہیں کھانا نہیں کھانا. میرا بیٹا جو ہے وہ بڑا والا وہ یہی کرتا ہے, یہ کھانا ہے نہیں کھانا, یہ کھانا ہے نہیں کھانا. بندہ تنگ آ جاتا ہے, یار یہ بچہ ہے یہ کیا ہے, اتنا چوزی ہے وہ بچہ کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی. یار یہ پکا ہوا ہے ماما, نہیں میں اچھا میں سوچ لوں, یار اب بڑا ہو گیا یار تو بس کر دے. تو اسی لیے ایویں کا ایویں ہے, جو لوگ بچے چوزی ہوتے ہیں نا تو وہ سلم نہیں ہوتے, وہ کچھ اور ہی ہوتے ہیں. کیا تیلی ہوتے ہیں, تیلی ہوتے ہیں وہ بچے, چوزی نہیں ہونا چاہیے. کیا کہتے ہیں آپ کو لائک آپ کو پہلے تو پتا ہو کہ آپ کے لیے اچھا کیا, اور پھر آپ اس کو سائڈ پہ نہ کریں, مطلب پہلے وہ چیز کھا لیں جو آپ کے لیے اچھی ہے, اس کے بعد پھر آپ سلیکٹیو چیزوں پہ جا سکتے ہیں. ہاں چوزی موسٹلی ہم لوگ تب ہوتے ہیں جب ہمارے پاس آپشنز بہت زیادہ ہوں یا موڈ نہ ہو. کچھ نخرالو بچے بھی تو ہوتے ہیں نا جو تنگ کرتے ہیں, اور آگے جا کے پتہ چلے گا جب اپنے بچے ہوں گے تو پھر پتہ چلے گا کیسے ہینڈل ہوتے ہیں یہ. اچھا مزمل سے بات کرتے ہیں. مزمل تو جب پہلے میرے پروگرام میں آئے تو گپلو تھے مزمل, وزن کم کر لیا, ریڈیوس کر لیا, کیسے کر لیا, کچھ بتاؤ. بس ڈائٹ پلان تھوڑا کم کر دیا, کیونکہ پہلے یہی تھا کہ کھایا پیا اور سو گیا, ٹھیک, اور کافی دیر تک سوتا رہا. تو اب یہ ہے کہ صبح جلدی اٹھنا, واک کرنا, اس کے بعد مختصر سا تھوڑا بہت ناشتہ کرنا, دین تھوڑا سا ہیوی ناشتہ نہیں کرتا, نہیں اب تھوڑا, پہلے تھے پاوے اس ٹائپ کی چیزیں تھی, تو نہاری ہو گئے, پائے ہو گئے, بالکل, اور پوڑیاں ہو گئی. ہائے ہائے منہ میں پانی آ رہا ہے یار. یہ ناشتے نا, اچھا یہ ناشتے میں جب میں صحیح بتاؤں تو میں جیسے عید ہے کل کا دن اور یہاں آ کے پروگرام کرنا ہوگا, ٹائمنگ ہمیں ڈفرینٹ بتا دی جاتی ہے, اس ٹائمنگ میں آنا, یہ سلاٹ ہے آپ کا, یہ سلاٹ ہے. تو اس کے بعد کوشش ہوتی ہے ارلی جب میاں صاحب نماز پڑھ کے آ جاتے ہیں یا جب میں یہاں سے چلی جاتی ہوں تو ناشتہ میرا آیا پڑا ہوتا ہے. تو عید کے دنوں میں تو کم از کم یہ چیزیں کھانے کو مل جاتی ہیں. دل کہہ رہا ہوتا ہے یار وہ ہلکا پھلکا ناشتہ کرنے کے بعد تو ہیوی ناشتہ, اور وہ چھٹی کا دن ہو بچوں کے ساتھ تو کوئی الگ ہی مزہ ہوتا ہے. حلوہ پوری اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں ہے نا کھابے کی جو کہ ہم چھٹیوں میں انجوائے کر رہے. تو یہ انجوائے یہی میں آج کل تو یہی انجوائمنٹ ہے, ملنا ملانا تو ہے نہیں. آپ یہ دیکھ لیں ہمارے اس بار کہ یہ عید جو ہے پچھلی عیدوں سے بالکل مختلف ہونے والی ہے. اس بار جتنا بھی ہم انجوائے کریں گے آپ آپس میں ہی کریں گے, فیملی کے ساتھ ہی کریں گے, تو وہ والی ایکٹیویٹیز ویسے ہی ختم ہو چکی ہیں. اور ہم کسی گھر جانا بھی چاہیں تو اگلے بھی ہیزیٹیٹ کریں گے بلانے میں. اور میں بتایا تھا 2-3 دن پہلے آپ ناظرین کو بتا رہے تھے کہ اب تو یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ ہمسایوں کو گھر جائیں, تو آپ جہاں گوشت دینے جاتے ہیں نا وہ بھی کیمرے میں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے باہر رکھ دیں ہم اٹھا لیں گے. تو اب تو دروازہ بھی نہیں کھولتے. ابھی تو یہ سلسلہ کل شروع ہونے والا ہے گوشت, لیکن روٹین وائز بھی یہی ہو گیا ہے کہ ہم لوگ گئے اور یہی ریئیکشن تھا ہمارے جو ساتھ ہمسایوں کا کہ نہیں ٹھیک ہے بھائی جائیں, کووڈ ہے, جائیں اپنے گھروں میں جائیں, تو فون پہ بات کر لیں گے. اچھا اب ایسی دوریاں ہوئی ہیں کہ فون پہ بھی لوگ باتیں نہیں کرتے. اب وہ پتہ نہیں کیا ہو گیا, یہ سوشل ڈسٹینس رکھتے اب کچھ زیادہ دور ہو گئے ہیں, ہے نا. وہ ایک آپ کا برین ہیبٹ ڈیولپ کر لیتا ہے. جب لائک آپ آمنے سامنے فیس ٹو فیس نہیں مل سکتے تو اس کے بعد پھر آہستہ عادت ہوتی ہے کہ اچھا کال ہوئی ہے تو اس پہ بھی آپ کو ضرورت نہیں ہے زیادہ بات کرنے کی. اب رسپانس وہ نہیں, اب انتظار نہیں ہوتا. ہم سوچ رہے تھے کہ شاید ایسا ہوگا کہ سوشل ڈسٹینس آئے گا, لوگ دور ہو جائیں گے تو لوگوں کو زیادہ چاہت آ جائے گی. تو لیکن ہم اپنی زندگی کے مسائل میں اس قدر الجھ گئے ہیں یار
किसी के बारे में सोचने का टाइम नहीं। अच्छी बात है, ये जो टांग अड़ाता है ना दूसरों के मसले मसाइल में, तो थोड़ा इससे थोड़ा लोग दूर हो कुछ जाते हैं। चीजें अच्छी भी हुई हैं, प्लस एक हाँ। फैक्टर ये वाला है हाँ। कि आपको बहुत ज्यादा वो जो लोगों की तरफ से नेगेटिविटी का एक होता है कि लोग आप पे नजर रखते हैं और लाइक बुरी नजर वगैरह, तो वो फैक्टर नहीं है। आप आजाद हैं, अपने घर में हैं, बिल्कुल। और कुछ चीजें गलत भी साबित हुई हैं, जैसे वो दूरियों से बढ़ गई, बढ़ती दिलों हैं। में भी दूरियां आ गई कसम से। और अब जो ये मौका आ रहा है ईद का, तो इस पे कल बात करेंगे बड़े उसमें कि कैसे जो है ईद का दिन हमने स्पेंड करना है, घरों में कैसे अच्छा जो है ना वो, मैं कि बहुत सारे गेस्ट आएंगे तो उनसे पूछेंगे ना कि ये ईद थोड़ी चेंज ईद है, होने वाली भी है, तो कैसे जो है लोग स्पेंड करते हैं। काम में जरूरी है, और ये एनर्जी आती है खाने पीने से, आपको पता होना चाहिए। अच्छा ब्रेकफास्ट जो है बहुत जरूरी होता है। जब आप दिन का आगाज जो है एनर्जी से यानी करना चाहते हैं भरपूर दिन का, तो फिर ज़रूरी है कि अच्छी सी डाइट खाएं। और मैं अपनी अगर बात कहूँ, जिस दिन मैं भी अच्छा सा नाश्ता करके नहीं आती तो मेरा लेजी सी होती हूँ, मज़ा नहीं आ रहा होता यार, और काम करने के बाद मैं अक्सर शिकायत करती हूँ यार मेरे सर में दर्द हो गया। तो एक रीज़न ये भी है, वैसे उम्र का तकाजा भी है, तो इसीलिए उम्र बढ़ने के साथ साथ डाइट कॉन्शियस कितना होना ज़रूरी है, आप क्या समझते हैं? आपको अमर एज के साथ बिफोर 30 तो आप कुछ भी खा सकते हैं, ठीक। चलता है, ठीक है, आपने फैट ज्यादा लिया है, आपने कार्ब ज्यादा लिया है। 30 क्रॉस कर लेने के बाद आपको कंट्रोल करना पड़ता है। आपको फिर हर चीज देख के करनी है कि आपके मसल पे कितना इफेक्ट हो रहा ठीक है, है। आपकी ओवरऑल जो हेल्थ है वो किस तरह से साथ चल रही है। तो बहुत ज्यादा आपको मतलब 30 के बाद आपको चूज ही होना पड़ता है अपनी डाइट को लेके। ठीक है। और उस वक्त बेस्ट ये है कि आप फैट कम कर दें, कार्ब्स 0 कर दें, चलेगा। और अगर ज़्यादा इशू है तो आप 2-3 दिन के गैप से कार्ब इंटेक कर सकते हैं। तो ये 2 चीज़ें हैं, प्रोटीन का इंटेक ज़्यादा करें। तो बात ये है, जब बच्चे जो है, बच्चे खाएं ना खाएं माशाल्लाह फिर भी एनर्जी के साथ दौड़ रहे होते हैं, भाग रहे होते हैं, खेल में तो बच्चे भूल जाते हैं ना, खाना खाने सही तरह खा भी नहीं रहे होते। और इसी तरह जब टीनेजर होते हैं हमारे बच्चे, तो उस वक्त भी जो है माशाल्लाह एनर्जी होती है, फुल भरपूर एनर्जी होती है, जो दिल चाहे खा ले, मैं कहती हूँ कोई फर्क नहीं पड़ता। बेसिकली जो आपके मसल में जो कंपाउंड एनर्जी देता है एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, तो 30 तक उसकी जो मींस के वर्किंग है वो डिफरेंट रहती है, 30 के बाद चेंज होनी शुरू हो जाती है। तो आपको पहला जो जंप पड़ता है वो 30 में पड़ता है। फिर एक और चीज़ है कि अगर आप लाइक एटीपी की बात करूं और आप ये समझें कि अच्छा अगर एटीपी ज़्यादा बॉडी में प्रोड्यूस हो रहा है, ज़्यादा मसल तक जा रहा है, तो आपको ज़्यादा एनर्जी देगा, तो ये भी नहीं है। अगर आपका लेवल बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो भी आपका एनर्जी डाउन होगा, तो आपको एवरेज पे ही रहना है। मतलब वो जो एतदाल है ना, वो यहाँ पे भी फैक्टर अफेक्ट करता है कि आपको अपनी डाइट और सारी चीज़ों को एवरेज लेके चलना है। आपको ये नहीं करना कि अच्छा बहुत ज़्यादा खाएंगे तो ज़्यादा ताकत आ जाएगी, ज़्यादा खाएंगे तो भी आप स्लो होंगे, और फिर इतने सारे मसाइल हो जाते हैं। अक्सर होता है कि जो बुजुर्ग लोग होते हैं घरों में बैठे होते हैं या रिटायर हो चुके होते हैं, तो ज़्यादा जब डाइट खा रहे होते हैं तो मसले ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो उस वक्त जो है ऐसी ग़िज़ा खानी चाहिए जो कि जुद हजम हो। ये बात तो बता देना किस तरह की डाइट होनी चाहिए कि वो लाइक फैट और कार्ब 0 मत करें, इंटेक करें, लेकिन गैप के साथ करें। लाइक 1 दिन का गैप दे दिया, 2 दिन का गैप दे दिया। जैसे अगर आप मिसाल लेते हैं पराठों की, बिल्कुल, तो आप ये नहीं कि बिल्कुल आप पराठे खाना ही छोड़ दें। तो अगर आप लाइक मैं अपनी बात करूं, अगर मुझे अच्छा खाना नहीं मिलेगा तो मुझे लगेगा मैं जिंदा क्यों हूं। तो तकरीबन हम सबके साथ ही ऐसा है। तो आप इंजॉय करें बट कंट्रोल करके। ठीक है, ठीक है। तो ये ज़रूरी है, इंजॉय करें पर कंट्रोल करके। तो इस पे जो है मज़ीद बात करते हैं, और हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से नाज़रीन वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको बेक पॉलर किचन में। और जी बिल्कुल, और तनवीर भाई को भी वेलकम कहेंगे। कैसे हैं आप तनवीर भाई? ठीक ठाक हैं, खुश और खुर्रम हैं। कल ईद है, मज़े की बात है, तो कल भी आप इंशाल्लाह कोशिश करेंगे आप हमारे साथ हों। तो ये बताएं तो आज क्या बन रहा है, और आज क्योंकि फ्राइडे है, छुट्टी भी है, तो कुछ बताएं। क्योंकि वैसे तो मकरोनी बन रहा है यार, ये क्या हो गया यार, मुझे मकरोनी तो बन रही है बेक पॉलर की, लेकिन रेसिपी क्या है? आपने इस दिन कहा रेसिपी क्या है? मिक्स वेजिटेबल में चीज बनाएं, तो मैंने आज मिक्स वेजिटेबल देखे बॉयल करके रख ली है। ये मजे के। तो मैं जो है कि चाह रहा हूँ कि आज आपको मिक्स वेजिटेबल में मकरूनी बना के दिखा दूं। ठीक है जी? मजे की वेजिटेबल। और अच्छी बात है, कल से गोश्त शुरू हो जाएगा, तो आज कुछ ऐसा खाएं यार, आगे कल बहुत खाना है। ये 2 चम्मच तो भाई गोश्त बना के खाना है। अदरक लहसुन डाल दिया है। ठीक है। प्याज थोड़े हमारे ब्राउन हो गए थे। ठीक है। ठीक है जी। वाह जी वाह,
तो वेजिटेबल रंग बिरंगी, और हमारे साथ अमर भी हैं, इनको भी साथ साथ शामिल कर लेते हैं। अमर से पूछ लेते हैं, अमर वेजिटेबल की बात हो रही है, जो डाइट कर रहे हैं बच्चियां तो या बच्चे, तो उनके लिए सब्जियों की क्या अहमियत है, ये बताओ। कितना ज़रूरी है डाइट में ये सब्जियों को भी शामिल करना। और बात ये है, देखने में ये आता है जो बच्चियां जो है अपना वजन कम कर बच्चे, तो यार वो एक तो प्रॉब्लम्स बहुत सारे हो जाते हैं, जैसे डाइट अच्छी नहीं खा रहे, हार्मोनल प्रॉब्लम्स नज़र आते हैं, और जो छोटे छोटे मुंह निकल आते हैं, पीला सा रंग हो जाता है। तो ऐसी डाइट का क्या फ़ायदा है जब आपके मुंह की वो कहते हैं रुखनाई ख़त्म हो जाए, तो फिर क्या लेना चाहिए? उनको ये नहीं पता ना कि डाइटिंग तो कर रहे हैं, ये छोड़ दिया वो छोड़ दिया, एक कप सुबह को चाय पी ली, लेकिन लेनी क्या है प्रॉपर डाइट, ये तो बताओ यार। जो एक्चुअल रीज़न है, कप जो है टमाटर कटा हुआ हमने इसमें डाल दिए। ठीक है, मैं उधर पूछ लूँ तन्वीर भाई जी। असल में जो एक्चुअल रीज़न है वो ये है कि जो डाइट के कॉन्सेप्ट है हमारे वो क्लियर नहीं है, वो सही नहीं है। हम लोग डाइट समझते हैं कैलोरी डेफिसिट को, कि आपने कैलोरीज कम कर दी हैं तो बस अब आप जो भी खा रहे हैं तो आपकी डाइटिंग शुरू हो गई है, जबकि डाइट का एक्चुअल जो वही है कि आप अच्छा खाएं, आप देख के खाएं कि क्या खाने आपको लाइक फ़ायदेमंद है और किस क्वांटिटी में आपके लिए फ़ायदेमंद है। तो आपको सिर्फ कैलोरीज को नहीं फोकस करना, आपको फूड के बिहेवियर को भी देखना है, फूड की क्वालिटी को भी देखना है। ठीक है। और वेट लॉस के लिए आप वेजीज सबसे बेस्ट हैं। और इवन कुछ लोग क्या करते हैं, मीट और जो वेजीज का प्रोटीन है इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि वो समझते हैं कि अगर आप प्रोटीन लाइक कीटो पे जा रहे हैं और आप सिर्फ वेजीज से कीटो करते हैं तो वो इफेक्टिव होगा, जबकि ऐसा नहीं है। आपको मीट को भी इंटेक करना है, माइनर कर लें बट आपको साथ रखना है, और सब्जियों को आप ज्यादा कर सकते हैं। ठीक है। और जैसे कि ईद है तो ईद में ये होता है बच्चे नखरे दिखा रहे हैं, हमने गोश्त नहीं खाना, इस पर बात करते हैं। भाई बता दे हमें, टमाटर डाला 2 अदद और उसके बाद जो है हमारे पास तकरीबन 1 किलो के करीब सब्जी है और हमारे पास मैक्रोनी का भी वेट इतना ही होगा। हम इसमें जो है कि 1.5 चम्मच नमक डाल देंगे। ठीक है जी। और तकरीबन 2 चम्मच हम जो है कि इसमें चिली डाल देंगे। ठीक है जी। बेक पाउडर मैक्रोनी जो है वेजिटेबल मैक्रोनी आज बना रहे हैं, यानी कि आज जो है चिकन से थोड़ा अवॉइड किया है, गोश्त जो है थोड़ा सा, और ये थोड़ी सी हल्दी, ठीक है, थोड़ा सा चिकन पाउडर, ठीक है जी। अब इसका मसाला हम अच्छी तरह से तैयार करेंगे। ठीक है। अच्छा, वैसे इसके अंदर जो है आई थिंक जो है रेसिपी जो कहा है मसाला, हाँ जी इसके अंदर ही होता है। हाँ बिल्कुल। तो है आप अगर घर में बनाना चाहते हैं तो उसी को बना सकते हैं। तो जरूरी है, वहाँ तो मास्टर शेफ नहीं है ना हमारे पास, तो बेक पाउडर हमारा मास्टर शेफ हो गया ना। बेक पाउडर ने बहुत ही अच्छा काम किया है, आसानी दे दी। वैसे भी ये जल्दी में अलग अलग से मसाले डालने से बेहतर है कि वो जल्दी से यही डालें और बनाए और साइड दें। बिल्कुल बहुत जबरदस्त उन्होंने ये काम किया हुआ है। बिल्कुल आसानी, क्योंकि घर में जो है कभी भी भूख लग सकती है। वैराइटीज में भी बना के आप लोगों को दिखाते हैं ताकि वैराइटीज में आप बनाकर इसको खाएं तो बड़ा मजा आता है, क्योंकि एक ही वैरायटी में अगर आप खाते रहेंगे तो वो नहीं, लेकिन तरह तरह की वैराइटीज में अगर आप बनाकर खाएंगे तो वो जो अच्छा, दूसरी बात ये है कि इनके जो है बेक पाउडर मैक्रोनी की जब हम बात करते हैं तो टिक्का मैक्रोनी भी है, जिंजर मैक्रोनी भी है, तो बहुत सारे और भी इनके टेस्ट हैं, जायके हैं, रेसिपीज हैं जो कि आप ले सकते हैं और डिफरेंट टेस्ट जो है जी। 3 चम्मच हम इसमें, ठीक है, दही डाल लें। ठीक है, जबरदस्त। टमाटर डाले 2 अदद, फिर क्या डाला हमने सबसे पहले ऑयल डाला, उसके बाद हमने प्याज को सोते किया, प्याज को थोड़ा ब्राउन करने के बाद अदरक लहसुन को सोते किया, उसके बाद हमने मसाले डाले 1 कप टमाटर कटा हुआ डाल के, पहले नहीं। अच्छा जी, उसके बाद हमने प्याज, ये टमाटर हमारा ये देखें ग्रेवी बन चुका है। फिर जैसे ऑयल छोड़ा तो हमने दही डाल दिया है, क्योंकि इसमें कोई चिकन वाला या उसको पकाने वाला कोई चक्कर नहीं है। हमने इसको तैयार करना है और हमारी जो सब्जी बॉयल पड़ी हुई है अब उसको हम डालेंगे। और कैप्सिकम को कभी भी हमने बॉयल नहीं करना। अच्छा, इसकी क्या वजह है? बहुत जल्दी गल जाती है शिमला मिर्च, इसलिए जरूरत नहीं है इसको बॉयल करने। हाँ जी, ये तो आपको मैंने एक दिन पहले भी बताया था कि इसको तो वैसे भी लोग ऐसे भी खा लेते हैं ना, और हम तो खाते हैं, तो ये एक सलाद की तरह हम कैप्सिकम को खाते हैं, बड़ा मजा आता है। ठीक है, तो मैक्रोनी जो है बॉयल हो चुके हैं, जो कि तकरीबन 7 से 8 मिनट आपने बॉयल करने हैं। और जो है, और ये बता दूं कि ये जो है पैक जो है मैक्रोनी का बेक पाउडर का, तो ये जो है 4 से 6 अफराद के लिए है, मैं बता दूं आपको। और वैसे तो मुर्गी का गोश्त लिखा हुआ है इसमें, लेकिन अगर आप चाहें तो जैसे कि वेजिटेबल के साथ यानी कि सब्जी के साथ, गोश्त के साथ भी बना सकते हैं,
کیونکہ اس میں مکرونی ہے اور ریسیپی مثالے کی ہے، یعنی ساشے اس میں ہے موجود. تو آپ کیونکہ گوشت آنے والا ہے کل، تو آپ گوشت میں بھی یہ ریسیپی جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں. تو مزہ اور ٹیسٹ کیا آئے گا یہ سوچیں آپ، کیونکہ مثالے تو مزے کے ہیں بیک پاؤڈر کے، تو مزے کی جو ہے یہ ریسیپی جو ہے ہمارے ناظرین ٹرائی کریں گے. ہم نے اس کو پانی بھی لگایا. ٹھیک ہے. تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ جب اس میں جو میکرونی ڈالی ہے اس کا جو پانی ہے، اس کی جو گریوی ہے سب میں ایک دفعہ مکس ہو جائے گی. پھر تھوڑا سا اس کو ہم ڈرائی کر لیں گے اور ہم پیش کریں گے. واہ جی واہ، زبردست. تو آپ بنا لیں، بس اینڈ ہونے والا ہے، تھوڑا پانی ڈالا ہے، یہ تیاری ہے، صرف اس کا پانی تھوڑا ہم نے ڈرائی کرنا. ٹھیک ہے. تو عمر سے بات ہو رہی تھی اور بات ہو رہی تھی ڈائٹ کے حوالے سے کہ جو ڈائٹ کر رہے تو کیٹو ڈائٹ جو ہے اس کا آج کل بہت ٹرینڈ آ گیا ہے، اور جو ہے کیٹو ڈائٹ بہت مشکل ہے، ہر کوئی نہیں کر سکتا. تو مہنگی بھی تو ہے نا، کون سا آسان ہے یہ تو بتا دیں، ڈائٹ کرنا کتنا آسان ہے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں یہ نہ کھاؤ، سافٹ ڈرنک نہ پیو، رائس نہ کھاؤ، فلاں روٹی نہ کھاؤ، تو ہم اپنا وزن جو ہے کم کر لیں گے. کیا ضرورت پڑی ہے ہمیں کیٹو ڈائٹ کی؟ تو کیا کہتے ہیں؟ جو چیزیں آپ کو گوگل پہ یا یوٹیوب پہ ملیں گی تو وہ ہماری مارکیٹ کے حساب سے نہیں ہے. تو آبویسلی اگر آپ وہ چیز خریدنا چاہ رہے ہیں جو باہر کے لوگ کنزیوم کرتے ہیں اس کوانٹٹی میں، تو اس کا ریٹ، اس کی کاسٹ زیادہ ہی ہوگی. آپ کو اپنی گراؤنڈ ریالٹیز کے حساب سے چیزوں کو کرنا ہے. تو اور اگر آپ ڈائٹ کرنا چاہتے ہیں تو زیادہ مشکل نہیں ہے. آپ سیلڈ بنائیں، آپ سیلڈ میں وہ چیزیں ایڈ کریں جو پروٹین رچ ہیں، تو بھی آپ کو سیم ہی افیکٹ ہوگا. اور اس کے بعد آپ کا وہ جو سائیکل ہے ڈائٹ کا، مطلب یہ نہیں کہ آپ نے ایک بار سٹارٹ کیا اور پھر آپ مسلسل اسی کو کنٹینیو کر کے جا رہے ہیں. آپ کو ریسٹ دینا ہوتا ہے باڈی کو. آپ کے چیٹ ڈیز بھی آتے ہیں، آپ 2 دن کے بعد چیٹ ڈے کرتے ہیں، آپ 4 کے بعد کرتے ہیں، 5 کے بعد کرتے ہیں. آپ کو سائیکل کے حساب سے لے کے چلنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. یعنی ایک ہی نہیں ہے کہ اگر آپ نے 7 کے 7 دن جو ہے ایک ہی ڈائٹ پلان نہیں کرنی، تو ہر دن جو ہے آپ کو چینج کرنا ہے. اور ویسے بھی یار ایک چیز کھا کے بندہ بور ہو جاتا ہے، پھر کہتے ہیں منہ کو آ گئے. تو آپ دیکھیں جو ڈائٹنگ کر رہے ہوتے ہیں وہ زیادہ لانگ کیوں نہیں لے کے چل رہے ہوتے کہ ایک ہی طرح کے نہیں ہو سکتا کچھ. جی ایک جو فیکٹر ہے کہ جس طرح پہلے بھی بات ہوئی ہے کہ فیس بہت زیادہ کمزور ہو جاتا ہے، سلم ہو جاتا ہے، اور آپ ڈائٹ کرتے ہیں آپ کا انرجی لیول بھی نیچے آ جاتا ہے. اس کا ریزن یہ ہے کہ آپ لوگ کنٹینیوسلی اسی کو کیری کر کے چل رہے ہوتے ہیں. تو آپ کو گیپ دینا ہے. اگر فرض کریں آپ نے کارب 0 کیے ہیں، آپ نے 2 دن کارب 0 کیے ہیں، تیسرے دن آپ اس کو انٹیک کریں گے چاہے کوانٹٹی کم ہو. ٹھیک ہے. تاکہ آپ کا باڈی کو آپ نے کنفیوز کرنا ہے، لیکن اتنا نہیں کہ وہ ریٹیلیٹ کرنا شروع کرے. تو اس کا ریزن دیکھیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی عمر کے جو بچے یا یہ بچیاں کر رہی ہیں اس طرح کی ڈائٹنگ، تو وہ بہت جلدی جو ہے وہ اسکن جو ہے ڈھل رہی ہوتی ہے، یا وہ فریش لوگ نظر نہیں آ رہے ہوتے ہیں. یا تو ڈائٹ کریں، آپ کوئی ڈائٹنگ کریں، لیکن اس کے ساتھ اپنی ڈائٹ پہ توجہ دینا بہت ضروری ہے. ڈائٹ فوکس کرنا ضروری ہے، کیا چیز ضروری ہے، ہاربز، کاربز، یہ ساری چیزیں آپ نے جو ہے شامل کرنی ہے. بات یہ ہے کہ ہم لوگ نہیں شامل کرتے، بس ڈائٹنگ پہ شام کو وہ ایک چکن کا پیس کھانا ہے ہم لوگوں نے، اس کا ہمیں انتظار ہوتا ہے. ہمارا کانسیپٹ یہ ہے نا کہ ہم نے کھانا کم کرنا ہے، اس کو ہم ڈائٹ کہہ رہے ہیں. جبکہ ڈائٹ ایکچوئل ہوتی ہے کہ آپ نے اچھا کھانا ہے اور اتنا کھانا ہے جتنا آپ کو ضروری ہے، مطلب جتنی آپ کی ریکوائرمنٹ ہے آپ کی ایکٹیویٹی کے ساتھ حساب. ٹھیک ہے. اچھا بچوں کے لیے تو وزن کم کرنا میرا خیال ہے قدرے مطلب آسان بھی ہے، بچے کر لیتے ہیں، بچیاں کر لیتے ہیں. ٹین ایجر کی جب ہم بات کریں، ینگ یا یوتھ لوگوں کی جب ہم بات کرتے ہیں 50+ کی، جب بہت ساری بیماریاں حملہ کر چکی ہوتی ہیں، کبھی گھٹنوں میں درد ہے، کبھی کمر میں درد ہے، شوگر ہے اور بہت سے مسائل ہیں، تو اس میں ہم وزن کیسے کم کر سکتے ہیں؟ کیا کیا جا سکتا ہے؟ بہت سارے لوگوں کے وزن بہت بڑھ جاتے ہیں، تو کیسے کیا جا سکتا ہے کم؟ ایک اس میں فیکٹر ہے کہ آپ جب آفٹر 50 ورک آؤٹ اسٹارٹ کرتے ہیں تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ کی لائف میں پہلے آپ نے کبھی ورک آؤٹ روٹین کو اڈاپٹ کیا ہوا ہے، لائک آپ ایکٹیو رہے ہیں کالج میں، اسکول میں، آپ کی باڈی کو عادت ہے یا نہیں. اگر تو عادت ہے تو پھر آپ اس کو ورک آؤٹ سے ہی اسٹارٹ کریں گے. اگر آپ کو باڈی کو وہ عادت نہیں رہی تو پھر آپ ورک آؤٹ سے پہلے مسل ایکٹیو کریں گے. ٹھیک ہے. مطلب آپ اپنے مسلس کو بغیر ورک آؤٹ کے تھوڑا یوز ٹو کریں گے، اور وہ مساج ٹیکنیکس ہیں، اسٹریچنگ ٹیکنیکس ہیں، ان کے ذریعے. اس کے بعد آپ کو 1 ہفتے کے بعد جا کے آپ ورک آؤٹ اسٹارٹ کریں گے. اور وہ ورک آؤٹ بھی پھر ہوگا کہ لائک آپ کو مسل پہ ورک کرنا ہے، آپ کو جوائنٹ پہ اتنا ورک نہیں کرنا. ٹھیک ہے. کیونکہ مطلب لیٹر ایجز میں ہی ہم لوگوں کو جوائنٹ اور اینکلز کے زیادہ مسئلے ہو جاتے ہیں، اور لائٹ سے ہی ایکسرسائز اور ڈائٹ جو ہے اس کے لیے بھی الگ پلان ہے، بچوں کے لیے الگ پلان ہے. ڈائٹ اور ورک آؤٹ کا ریشیو بالکل ساتھ لے کے چلنا ہے. آپ ایسا نہیں کر سکتے آپ صرف ڈائٹ پہ انحصار کریں اور آپ کہیں ورک آؤٹ نہیں کرنا، یا صرف ورک آؤٹ پہ کر لیں اور ڈائٹ پہ فوکس نہ کریں. دونوں صورتوں میں آپ کو آپ کی مرضی کا رزلٹ نہیں ملے گا. تو آپ کو پراپر ریشیو میں اس کو ساتھ لے کے چلنا ہے. ٹھیک ہے. یعنی دونوں چیزوں کو ساتھ ساتھ لے کر چلیں. اور مزمل سے بھی بات کرتے ہیں، مزمل سے جانتے ہیں بینڈ شینڈ بن رہے ہیں، کیا کر رہے ہو،
کچھ سوچا ہے بینڈ بنانے کا لڑکے؟ جی بالکل، کیونکہ بینڈ ابھی ہمارا بالکل تیار ہے، انشاء اللہ کل ہماری پرفارمنس ہے۔ ماشاءاللہ، گڈ، زبردست۔ پہلے میری بینڈ کے ساتھ پہلی پرفارمنس ہے میری، مجھے بہت خوشی ہے، اور میں نے بہت لیٹ بینڈ بنایا کیونکہ یہ تو ہے، یہ 7 سال ہو گئے اور اس کے بعد سوچا سولو ہی گاتے رہے، کرتے رہے کام، تو پھر اچانک لڑکے خیال کیسے آیا یہ تو بتاؤ مزمل۔ اچانک کیونکہ بہت سے لوگوں نے مجھے یہی کہا کہ اپنا بینڈ بناؤ اور اپنے بینڈ کے ساتھ پرفارم کرو، تو میں نے خود سوچا کہ اب مجھے ایک بینڈ کی ضرورت ہے جو اس کے ساتھ ہم ایک مل کے چلیں، ساتھ کام کریں، اور اللہ نے انشاء اللہ ہماری مدد کی اور آج ہمارا بینڈ مکمل ہے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اچھا جی، بیک پالر کے جو ہے ویجیٹیبل میکرونی، چکن میکرونی ہم نے نہیں بنائی، یعنی چکن نہیں ڈالی، ہم نے جو ہے ان بیک پالر کی میکرونی میں جو ہے ویجیٹیبل ڈال دیا کہ بھائی نے ڈالے ہیں، اور لازم بات ہے، اور گھر میں جب آپ بناتے ہیں تو کیونکہ ان کی ریسپی کے ساتھ ساشے دیے ہوئے ہیں اور ہر طرح کے ذائقے ہیں، تو آپ ان کو ٹرائی کریں گے، ان کو استعمال کریں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں گھر میں ماسٹر شیف بیک پالر ہے اور ان کی ریسپی ہے، یہاں تو ہمارے ماسٹر شیف موجود ہیں، تو یہاں وہ مثالیں ہمیں ڈال کے دکھاتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ تنویر بھائی آپ کا۔ اور جی بالکل میں جا رہی ہوں، اور ہم جو ہے مزمل سے بات ہو رہی تھی اور انہوں نے بینڈ بنا لیا، بہت اچھی بات ہے اور ضروری بھی ہے۔ بہت سارے کام ہم جو مل کے کرتے ہیں گروپ میں تو وہ زیادہ بیٹر ثابت ہوتا ہے۔ اکیلے آپ کب تک جو ہے سروائیو کریں گے یا آگے چلیں گے؟ قربانی کا دن ہے، عید الاضحیٰ ہے، تو آج جو ہے کیونکہ جمعۃ المبارک ہے اور ہم بات کریں گے آداب قربانی کے حوالے سے، قربانی کے آداب کیا ہیں، اعمال کیا کیا ہونے چاہیے، اور مہنگائی ہے اور کووڈ-19 ہے تو بہت سارے لوگ جو ہے اس مرتبہ قربانی نہیں کر پائے، تو اس حوالے سے جانتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ہیں پروفیسر ڈاکٹر عبدالقدوس سہیب صاحب، ان کو ویلکم کہیں گے، خوش آمدید کہیں گے۔ تھینک یو پروفیسر صاحب، آپ سے بہت عرصے بعد ملاقات ہوئی، تھینک یو آپ تشریف لائے۔ جی بالکل تھینک یو۔ اور ہمارے ساتھ ہیں اسکالر ہیں علامہ سید حسن شیرازی صاحب، ان کو بھی ویلکم کہیں گے، خوش آمدید کہیں گے، تھینک یو آپ تشریف لائے۔ اور ہمارے ساتھ خواہ بھی ہیں قرۃ العین ہیں ہمارے ساتھ، ان کو بھی خوش آمدید کہیں گے، ویلکم کہیں گے، تھینک یو قرۃ العین آپ تشریف لائے، بہت اچھا لگا آپ سب سے ملاقات کر کے۔ تو پروفیسر صاحب آپ سے پہلے ملاقات اور زیادہ اچھی، دیکھیں نا، اچھا یہی چیز تو ہم چاہ رہے ہوتے ہیں، عید الاضحیٰ سے پہلے مل رہے ہیں آج ایک دن پہلے، اور آج یوم حج بھی ہے، بالکل بالکل، تو اس پہ بات تو آج کے دن کی اہمیت سے بھی بات کریں گے اور جو ہے قربانی کے جو آداب ہیں ان پہ بھی بات کریں گے۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول النبی الکریم خاتم الانبیاء والمرسلین۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ آج عید الاضحیٰ سے ایک دن پہلے جمعۃ المبارک ہے، جمعہ کے دن ویسے بڑا متبرک دن ہے، اور کل عید الاضحیٰ ہے، اور آج کے دن کو ہم 9 ذی الحج کہتے ہیں، یوم عرفہ کا دن ہے، حج کا دن ہے، تو اس دن کی بھی بڑی اہمیت ہے۔ آج کا دن جو ہے بڑا اہم ہے تاریخ اسلام کے اندر۔ یوم عرفہ کا جو دن ہوتا ہے 9 ذی الحج کا، اس دن حج ہوتا ہے، اور حج بھی ایک عبادت ہے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرض قرار دی ہے ہر اس شخص پر جو صاحب حیثیت ہے، مالدار ہے اور استطاعت رکھتا ہے حج کرنے کی۔ اور حج جو ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ لوگ جمع ہو کر اللہ کی عبادت اور بندگی کریں، اللہ کے نام کو بلند کریں، اور دنیا اور مافیا کی تمام چیزوں کو چھوڑ کر اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں، اور اپنی پوری کوشش، اپنی پوری صحیح اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کریں، اور اللہ کے نام کو بلند کریں، اس کی توحید کا کلمے کو بلند کریں، اور اس کو وحدہ لا شریک مانیں، اور تمام عبادت اور بندگیاں چھوڑ کر صرف ایک اللہ کی بندگی اور عبادت کا عہد کریں اس دن، اور اس عہد کے ساتھ شیطان کے ساتھ نفرت کا اظہار کریں، اور شیطان مردود کو اپنے سے دور کریں، اور اسے اپنے معاملات سے علیحدہ کر دیں، اور اس سے نفرت کے لیے ہی روی جمار کی جاتی ہے۔ بالکل، لیکن بات جب ہم کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ اس مرتبہ کووڈ-19 کی وجہ سے جو ہے دوسرے عالم اسلام کے لوگ جو ہے حج کے فریضے سے محروم رہے، تو اس دفعہ دل تھوڑا مغموم بھی ہے، مغمور بھی ہے، حج جو ہے بڑا محدود کر دیا، صرف چند ہزار لوگ ہی کریں گے، وہیں کے لوکل لوگ جو ہیں، اس لیے کہ ایک وبا پھیلی ہوئی ہے، تو اس کے بچاؤ کے لیے یہ ہے، تو بہرحال حج تو ہو رہا ہے، لیکن اس طرح پوری امت اس میں شریک نہیں ہے، لیکن یہ جذبہ تو ہمارے اندر ہے کہ ہم نے ہر سال حج ہوتا رہا ہے، تو حج کا مقصد یہی تھا کہ اس دن وہ عبادت کی جائے جس کے ذریعے اللہ کو راضی کیا جائے،
اور शैतान से नफरत का इजहार किया जाए। फिर इसी दिन कुर्बानी, इससे अगले दिन वहाँ पर कुर्बानी भी होती है 10 ज़िलहिज्जा। तो हमारे यहाँ जो ईद उल अज़हा है ये उसी सुन्नत को ही जारी रखा हुआ है, ये सुन्नत इब्राहिमी है। ईद उल अज़हा जो है ये सुन्नत इब्राहिमी है कि 10 ज़िलहिज्जा के दिन जो हम कुर्बानी करते हैं, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में इसका आगाज़ किया। और ये जो फ़लसफ़ा है इसका वो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपने वालिद यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को जारी रखे हुए हूँ और उसी सुन्नत के अहया के लिए आपने कुर्बानी की। तो ये अब मुसलमानों पर ये कुर्बानी इसलिए सुन्नत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी की और हज़रत इब्राहीम की सुन्नत थी, सुन्नत खलीलुल्लाह है, इस सुन्नत को जारी रखा हुआ है। तो इसका मकसद तो ये है कि इंसान अल्लाह के रास्ते में जब जानवर को ज़िबा करता है, कुर्बानी करता है, तो असल में वो अपने जज्बात की, अपने ख्यालात की और अपनी ख्वाहिशात की अल्लाह के रास्ते में कुर्बानी दे रहा है। तो कुर्बानी का बुनियादी मकसद तो यही है कि इंसान सब कुछ अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दे और उसके लिए जब अल्लाह उसको पुकारे तो उस वक्त अपना माल भी, अपनी जान भी अल्लाह के रास्ते में देने के लिए तैयार हो जाए। तो इसी सुन्नत को हम जारी रखे हुए हैं और इसका मकसद यही है कि हम आम जिंदगी के अंदर भी कुर्बानी का जज्बा अपने अंदर पैदा करें। ठीक है, लामा साहब हमारे साथ हैं, उनसे भी बात करते हैं। लामा सैयद हसन शराजी साहब उनसे बात करते हैं और बात करते हैं कि कुर्बानी के आदाब क्या हैं और जो सिचुएशन है। और बहुत सारे लोग पूछ रहे होते हैं कि क्या मुझ पर जो है कुर्बानी फ़र्ज है या नहीं है, तो किस उस पर जो है फ़र्ज है, किस पर नहीं, कुछ इस हवाले से पहले मैं जो पहला क्वेश्चन आपने किया उसको ज़रा बढ़ाऊंगा। जी जी जरूर। कुरान में आयत है मन इस्तता इलैहि सबीला कि हज उन पर वाजिब है जो इस्तात रखते हैं। बेशक। और फुकहा और मुफस्सिरीन जो हैं इस्तात की मुख्तलिफ़ किस्में बयान करते हैं। उनमें पहली किस्म जो है वो है कि माली तौर पर इस्तात रखता हो, दूसरा बदनी तौर पर इस्तात रखता हो और बदनी तौर पर इस्तात नहीं रखता तो अपना नायब भेज सकता है। तीसरी यह है कि मौत का खौफ ना हो। जिस इबादत में भी मौत का खौफ आ जाएगा वो मुअत्तल हो जाएगी। इवन अब नमाज पढ़ रहे हैं, अगर सबसे बड़ी इबादत है नमाज, अगर खौफ आ गया है कि छत गिर जाएगा तो आप वहीं नमाज को ख़त्म करेंगे और अब जो है सेफ जगह पे जाएंगे और अपनी नमाज दोबारा शुरू करेंगे। तो इसी तरह कोविड-19 में चूंकि खौफ जान है तो वो इस्तिताअत अब हम नहीं रखते। हमारे दिल मलूल हैं, कोई शक नहीं है, हम इबादत खुदा सर अंजाम नहीं दे सकते, लेकिन इस्तिताअत नहीं रखते अब मुसलमान कि वो हज पर जाएं। तो ये इस्तिताअत वाली जो आप कोविड-19 के हवाले से कह रहे थे। अब दूसरा जो मसला आपने कहा कि कुर्बानी के हवाले से उनके आदाब क्या हैं और उनका किन पर उनका वजूब है, तो इसमें दो किस्म है कुर्बानी की। एक है जो हम लोग हैं हज पर नहीं गए, एक वो लोग हैं जो हज पर गए हैं। फ़िक़्ह जाफ़रिया में जो हज पर जाते हैं उस पर वाजिब है कुर्बानी करना, और जो लोग यहाँ मौजूद हैं उन पर वाजिब नहीं है, मुस्तहब है। फ़िक़्ह हनफिया में मेरे ख्याल वाजिब है। हनफी में भी ऐसे ही है। अच्छा, तमाम फुक़हा के नज़दीक एक ही राय है कि जो हज पे वो वाजिब है, फर्ज है जी, और जो यहाँ करेगा वो सुन्नत है। जी जी, वो मुस्तहब के जुमरे में आ जाएगी। अब जो शराइत हैं कुर्बानी के वो ये हैं कि अगर ऊँट करेंगे तो 5 साल मुकम्मल कर चुका हो, 6ठे साल में दाखिल हो। बकरी और गाय जो है वो जो है दूसरा साल मुकम्मल करके तीसरे साल में दाखिल हो। अलबत्ता भेड़ और दुम्बा जो है वो 6ठा महीने में हो तो उसकी कुर्बानी जायज़ है। अब कुर्बानी के लिए ये है कि वो जानवर जो है मुकम्मल सेहतियाब हों, कोई उन पर नक्स ना हो, लेकिन ये उस कुर्बानी के लिए शराइत हैं जो वजूब का दर्जा रखती है। जो मुस्तहब है होना ये चाहिए जी, जो मुस्तहब या सुन्नत है उस कुर्बानी में अगर बफर्ज मुहाल अगर आपके पास कोई इस तरह की भी कुर्बानी आ गई है कि जिसमें कोई कमी है तो आप वो कुर्बानी कर सकते हैं, कि क्योंकि मुस्तहब और सुन्नत अमल है तो आप कर सकते हैं, लेकिन होना यही चाहिए कि आप कुर्बानी जो है सेहतमंद और अच्छे जानवर की करें। दूसरा आ गया कि आजकल लोगों के पास माली इस्तिताअत नहीं है कुर्बानी करने की, तो ये बहुत बड़ा मसला है। उसमें कहा गया है कि 70 आदमी तक मिल के कुर्बानी कर सकते हैं। एक जानवर में 70 आदमी मिल जाएं कि आपने कुर्बानी करनी है, आपका जितना माल है, जितनी आप इस्तिताअत रखते हैं उसके मुताबिक राह खुदा में आपने पैसा देना है। एक साहिब इस्तिताअत शख्स है वो 10 कुर्बानियां कर देता है, मेरे जैसा गरीब है वो 7वें हिस्से में शामिल हो जाता है। तो वो सिर्फ ये है कि आपने सुन्नत पूरी करनी है, राह मोहम्मद मुस्तफ़ा ख़ातिमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे चलते हुए, जो उन्होंने बताया कि हज़रत इब्राहीम की सुन्नत पर चलते हुए ये देना है। अब फ़लसफ़े कुर्बानी की जो बात है, हज़रत इब्राहीम ने किसको कुर्बान किया? मज़े की बात,
हजरत इब्राहिम ने क्या दुम्बे को कुर्बान किया? नहीं। हजरत इब्राहिम की औलाद नहीं थी, न औलाद नरीना, न ज़ुकूर, न अनास, कुछ भी नहीं था। अरसे बाद, दुआओं के बाद हजरत सारा से जो है औलाद न हुई जो उनके मुकाबिल की थी। हजरत सारा ने अपनी खादिमा हाजरा हजरत इब्राहिम के अक़द में दी। उसके बाद यानी कि जिसको हम कहते हैं मन्नतों से मिली हुई औलाद थी हजरत इस्माइल, और मोहब्बत में गर्क थे हजरत इब्राहिम। और ये ऐसी जोड़ी थी कि जिसने बैतुल्ला को बुलंद किया। ये अजीब बात है, बैतुल्ला को जिसका हम तवाफ करते हैं उनकी दीवारें बुलंद की। अल्लाह ने कितनी बड़ी जिम्मेदारी, कितनी मोहब्बत थी इस बाप और बेटे में। अब जब हुक्म होता है खुदा का, तो सबसे प्यारी जो हजरत इब्राहिम को प्यारी चीज थी उसकी कुर्बानी का हुक्म होता है। औलाद की कुर्बानी, और प्यारी औलाद, एक औलाद सिर्फ, और हजरत इब्राहिम उसको। तो अब हमें भी जो सबसे प्यारी चीज है हमारी इस दुनिया में, बच्चे को तैयार करके जी, और वो तैयारी उसके अपने इश्क के मराहिल हैं तैयारी में। सतजदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन, हजरत इस्माइल फरमाते हैं कि मुझे साबरों में पाएंगे। इन्नी अरा फिल मनाम, कि मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं तुम्हारी कुर्बानी कर रहा हूँ। और हजरत इस्माइल बिल्कुल उसी वक्त कहते हैं कि मुझे साबरों में पाओगे। फलम्मा असलमा, और उस वक्त तस्लीम हो गए। मैं कहता हूं कि इस्लाम, फलम्मा असलमा, ये पहली दफा इस्लाम का लफ्ज, और उन्होंने इस्लाम कबूल किया, मतलब मुसलमान तस्लीम हो गए अल्लाह की राह में। वत्तल्लहु लिल जबीन, वो वहीं पेशानी के बल लेट गए। यानी कि हुक्म खुदा के सामने वत्तल्लहु लिल जबीन, अब तस्लीम हो गए, अब सजदा रेज़ हो जाएं खुदा के हुक्म के सामने। तो अब हमें जो अपनी पसंदीदा तरीन चीज है, वो हो सकता है हमारा माल हो सकता है हमारा हश्म हो सकता है हमारा जलाल हो सकता है हमारा जमाल हो, उसको अल्लाह की राह में कुर्बान कर दें, और उसके बदले में खुदा की कुर्बत हम हासिल करेंगे। कुर्बान का मतलब ही वो चीज जो अल्लाह की राह में दी जाए और उससे खुदा की कुर्बत हासिल की जाए। वो माल भी हो सकता है, जानवर भी हो सकता है, खुद अपनी जान भी हो सकती है, शहीद अपनी जान भी हो सकती है, ख्वाहिशात भी हो सकती है, ख्वाहिशों को अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करें। मैं तो कहता हूँ कि अपने नफ्स को अल्लाह की राह में कुर्बान कर देना, ये सबसे बड़ी कुर्बानी है। वाह, जबरदस्त, बहुत खूब। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और माशाल्लाह बहुत ही प्यारी आवाज़ है कुर्रतुल ऐन की, और माशाल्लाह अंदाज भी बहुत अच्छा, और पुख्तगी जो है ये बहुत चीज़ काउंट करती है माशाल्लाह। यकीनन बिल्कुल। तो प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल कुद्दूस साहब, आपसे ही जानते हैं, बात ये पूछते हैं कि जानवर के हवाले से कुछ बताइए, किस तरह का जानवर लेना है? कुछ लोग ले चुके हैं, कुछ लोगों ने खरीदना है, कुछ वो गाइडलाइन दे, और क्या ईद के तीसरे दिन तक कुर्बानी हो सकती है या नहीं? कुछ मसाइल की बात करते हैं। ये जो ईद उल अज़हा की कुर्बानी है, ये जैसे बताया सुन्नत है, और किसी यानी फुक़हा ने किसी एक ने वाजिब भी करार दिया है, लेकिन बाकी तमाम की अक्सरियत कहती है सुन्नत है। इस सुन्नत की अदायगी अगर पूरे घर में से एक शख्स भी कर दे तो हो जाती है। ठीक। अगर घर के अंदर सब साहिब निसाब हैं, माशाल्लाह 7.5 तोले सोने के बराबर उनके पास पैसे हैं, रकम है, तो फिर सब कर सकते हैं। वरना घर में से अगर एक कुर्बानी भी हो जाए, जो सहाबा कराम की सुन्नत रही है, वो एक घर में एक कुर्बानी करते थे, सबकी हो जाती थी। ठीक है। ज्यादा भी हो सकती हैं, वो तो माल पर है, इस्तात पर है। अब ये नहीं है कि इसके लिए कर्ज उठाया जाए, या इसके लिए किसी से पैसे लिए जाएं, या इसके लिए बदनवानी की जाए, ये करप्शन की जाए, वो गुनाह है। ना इसके लिए कर्ज लेना है आपने, ना इसके लिए बदनवानी करनी है। जो अगर आपके पास इस्तात है, सरमाया है, तो आप करें, नहीं है तो ये आप पर सुन्नत भी नहीं है, वाजिब भी नहीं है आप पर, कुछ भी नहीं। ठीक है। और जो कुर्बानी का जानवर है, वो जैसे बताया कि गाय है, ऊंट है, यानी गाय टाइप जितने भी जानवर हैं, और ऊंट, उनमें 7 हिस्से होते हैं। और जो बकरा या दुम्बा है वो एक आदमी के लिए एक है। तो उसमें बकरे की उम्र 1 साल से जायद हो जाए तो वो उसके लिए कुर्बानी हो जाती है। और जो दुम्बा भेड़ वगैरह है, ये अगर 6 महीने से जायद हो जाए तो इसकी कुर्बानी हो सकती है। ठीक। बाकी यह है कि ईद के 3 दिन होते हैं, 10 ज़िलहज, 11 और 12। ठीक है। इन 3 दिनों में आप कुर्बानी कर सकते हैं। यानी ईद उल अज़हा की नमाज पढ़ने के बाद से लेकर और फिर ये 12 तारीख की शाम तक आप कर सकते हैं। ठीक है। बाज़ फुक़हा ने तो यहाँ तक कहा कि 13 को भी आप कर सकते हैं, ज़ोहर की नमाज तक। वो एक आसानी पैदा की है कि अगर कोई जो है रह गया तो उस दिन कर ले। तो असल बात ये है कि इस कुर्बानी को समझें आप कि ये आप अपने लिए नहीं करते,
یہ آپ کرتے ہیں خود بھی کھائیں، اپنے غربا جو مساکین معاشرے کے وہ لوگ ہیں جو ضرورت مند ہیں جنہیں سارا سال گوشت نہیں ملتا ان کو اس میں شریک کریں. اس کو اپنے فریزروں میں اپنی جو ہے نا فریج کی زینت نہ بنائیں اس گوشت کو، بلکہ معاشرے کے وہ لوگ جو محروم ہیں ضرورت مند ہیں جن کو گوشت کی ضرورت ہے ان پر اس کو خرچ کریں. پیٹ کی زینت بھی نہ بنائیں، کم جی یہ بات ہے. تو جیسے تھوڑا کھائیں اور تھوڑا ضرورت رکھیں. کے مطابق کھائیں، تھوڑا کھائیں اور زیادہ تقسیم کریں. باقی ٹھیک ہے، یعنی فکری جو فقہا نے اس طرح کے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ بہت زیادہ گیسٹرو کے اور اس طرح کے پیشنٹ ہاں، آتے ہیں. اس سے بات کرتے ہیں، لوگوں کو لگتا ہے پھر سارا سال گوشت نہیں ملے گا، اور جو حالت ہے جو کنڈیشن ہے گوشت بڑا مہنگا بھی ہے تو لوگ بہت زیادہ جو ہے پریزرو کر لیتے ہیں. جی بالکل آپ ضرورت کے مطابق کھائیں جی اور عید نماز پڑھ کر آئیں، جب قربانی کریں آپ کھائیں، لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ نے سارا دن اور 3 دن یہی گوشت کھانا ہے. آپ نے قربانی کی ہے، آپ خود بھی کھائیں، اپنے رشتہ داروں کو بھی دیں اور تقسیم بھی کریں. اور اس میں اگر آپ سارا خود گھر رکھ لیتے ہیں، اگر کنبہ بڑا ہے تو رکھا جا سکتا ہے. چیز جو ہے نا قربانی کی روح کے خلاف ہے میرا خیال. ٹھیک. مطلب سارا مال اپنے پاس رکھ لینا اور لوگوں کو نہ دینا، تو پھر آپ نے اپنے لیے کیا نا، تو کسی لیے لیکن اگر آپ کا کنبہ بڑا ہے ماشاءاللہ تو پھر تو کنبے میں تقسیم کر دیں نا، رشتہ دار ہیں، بہن بھائی ہیں، والدین ہیں، جو عزیز و اقارب ہیں، ہمسائے ہیں، ان میں دے دیں. تو بہرحال گوشت تقسیم کرنا افضل ہے، ٹھیک ہے، بہتر ہے اور اس سے فائدہ ہوگا معاشرے کا. ٹھیک ہے. علامہ صاحب آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ اس میں میں کہوں کہ ذخیرہ اندوزی نہیں کرنی چاہیے. بالکل یہ وہی بات ہو گئی. 3 حصے ہیں جو قربانی ہے اس کے. ایک خود آپ اپنے اہل و عیال کے لیے، ایک رشتہ داروں ہمسائیگان کے لیے اور ایک غرباء کے لیے. جو رشتہ داروں کے لیے وہ آپ کا حصہ نہیں ہے، جو ہمسایوں کا وہ آپ کا حصہ نہیں ہے، جو خود آپ کے اہل و عیال کے لیے وہ آپ کا حصہ ہے. میں تو کہتا ہوں کہ وہ بھی دے دینا چاہیے، برکت کے لیے تھوڑا سا کھا لیں کیونکہ قربانی برکت والا گوشت ہوتا ہے، وہ کھا لیں. اور باقی جو ہے غرباء میں وہ لوگ جو پورا سال جو ہے گوشت نہیں کھا سکے، جن کا پروٹین کی ضروریات پوری نہیں ہو سکیں. دال بھی مہنگی ہو گئی ہے، تو غریب پہلے دال سے پروٹین کی ضروریات جو ہے پوری کر لیتا تھا، وہ بھی اب پوری نہیں کر سکا. پتہ کس طرح ان کا گزارا ہو رہا ہے. تو ان لوگوں کے پاس وجوب یا سنت ہم پہ ہے کہ ہم جا کر دیں، نہ کہ وہ لینے آئیں. ان پر لینا سنت نہیں ہے، ہم پہ دینا یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے. ہم کیا کرتے ہیں گھر میں بیٹھ جاتے ہیں سیٹوں کی طرح اور لوگ آ رہے ہیں اور دے رہے ہیں. اس طرح نہ کریں، یہ بالکل غلط طریقہ کار ہے. آپ قربانی کا سب سے افضل ٹائم ہے کہ عید کی نماز پر جانے سے پہلے آپ صبح سے اٹھیں، قربانی کریں، اس کے بعد گوشت بنائیں، بنا کے آپ اپنا حصہ بھی، کیونکہ آپ بھی لوگوں کے دوست ہیں، وہ آپ تک پہنچ جائے گا. وہ آپ تک پہنچ جائے گا. تو آپ وہ اپنا حصہ بھی اور غرباء کا حصہ بھی وہ بنائیں اور جا کر دستک دیں غرباء کے دروازوں پہ. ان کو کہیں کہ میں فرستاد خدا ہوں، خدا نے مجھے یہ حکم دیا، میرے اللہ نے، کہ میں تم کے دروازوں پہ جاؤں اور تمہیں یہ گوشت ہدیہ کروں. میں یہ فرستاد خدا کا حکم پورا کرنے کے لیے آپ کے دروازوں پہ آیا ہوں. جب کوئی امیر لوگ کسی غریب کے دروازے پہ جائے گا نا، اس کے دروازے کی خستگی دیکھ کر اس کو پتہ چل جائے کہ گھر کے اندر حالات کیسے ہیں. ہمیں معلوم ہی نہیں ہے، ہم جو محلوں میں رہ رہے ہیں لوگ، ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کہ حالات کیا ہیں غرباء کے. جب غریب کے گھر میں بندہ جائے گا نا، اس کو پتہ چلے گا غربت کہتے ہیں کس کو. اچھا یہ ایک بات ہے، اگر ہر کوئی اپنے علاقے کے لوگوں کے گھر جائے تو ان کو دوسرے علاقوں میں نہیں جانا پڑے گا، اور یہ گوشت اکٹھے کرنے کا یہ سلسلہ ہے. اپنے ارد گرد جو غرباء رہتے ہیں، علامہ صاحب ٹھیک فرما رہے ہیں نا، ہمیں خود جا کر دینا چاہیے. خود جا کر گوشت غرباء جو مساکین یا ایسے علاقے جو ہیں ان کے پاس دینا چاہیے. یہ بات تو بالکل متفق ہے اس بات پہ. اور بہتر تلاش کر کے دیں، جو ضرورت مند لوگ ہیں ان کو دیں، اور بلکہ عمراء کو دینے کی ضرورت نہیں ہے. ان کے گھر تو قربانی خود ہو رہی ہے نا. ہمارے جیسے لوگوں کو دے رہے ہیں نا، ہمارے رشتہ دار غرباء ہوتے ہیں جن کو ضرورت ہے، ہمارے غریب رشتہ دار ہمسائیگان ہوتے ہیں، غریب ہیں، ان کو دیں، ہمارے کولیگز ہوتے ہیں. باقی یہ ہے کہ باقی ہمارے جو چاروں فقہا وہ کہتے ہیں کہ نماز عید الاضحیٰ کے بعد قربانی کریں. فقہ جعفریہ میں جو ہے وہ نماز سے پہلے دیا جائے. تو یہ ایک فرق ہے، باقی کوئی فرق نہیں ہے. باقی نماز کے بعد کریں، یہ نماز سے پہلے انہوں نے کی ہے. تو نماز کے بعد جو قربانی آپ کریں گے اس کا گوشت تقسیم کریں. بس اصل جو ہمارا تقسیم کرنا جو بات جس پہ ہمارا اتفاق ہے نا، وہ ہے تقسیم. وہ یہ ہے کہ گوشت کو غرباء مساکین ضرورت مندوں تک پہنچائیں، اور اس کے لیے کسی کو آپ کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، مانگنا نہ پڑے. اس میں ایک اور پھر اب بڑی بحث چل پڑی ہے کہ بجائے قربانی کرنے کے آپ وہ پیسہ غرباء میں تقسیم کر دیں. یہ بڑی غلط بات ہے، بالکل غلط بات ہے، بالکل غلط بات ہے. قربانی اپنی جگہ پہ سنت ہے،
अपनी जगह पे उसकी अहमियत है और गुरबा की मदद करना वाजिब है। ठीक है। वो आपको मुसलसल पूरा साल करनी है, पूरा ये तो साल। एक 3 दिन के लिए आप पे सुन्नत हो गया या अलामा साहब वाजिब तो बैठे, प्रोफेसर साहब बैठे, अक्सर लोग यही उज़र तराश कर रहे होते हैं, यार कुर्बानी जो है करने की बजाय अगर हम किसी गरीब की मदद कर देते हैं तो वो आप करें, लेकिन ये जो है बिल्कुल आप पूरा साल गुरबा मसाकिन की मदद करें, आप आपको करो करा है, मना तो नहीं आप कर रहा। कुर्बानी के साथ उनको ये जो मुसल्ले क्यों करते कुर्बानी हैं? है ये हज में वाजिब और फर्ज है ना, बिल्कुल। और हज के बगैर जो लोग हैं उनके ऊपर सुन्नत है, और इस सुन्नत की अदायगी आंजना अलैहिस्सलाम ने मदीना शरीफ में, जब आप मदीना में रहे थे, आपने पूरे 10 साल की, बिल्कुल, यानी हज के अलावा 9 साल आप रहे ना, आपने हर साल 10 ज़िलहिज को 2 मेंढे ज़िबा किए, आपने तो कुर्बानी की और अपने सहाबा की सुन्नत पे अमल आया, अहले बैत ने, सहाबा ने, सबने इस पे अमल किया। तो इस पे अमल करना ये भी जरूरी है। गुरबा की मदद एक आप कर लें कि सिर्फ कुर्बानी में या फितरा कर लें, जो अहकामात इलाही हैं उनमें ज़कात एक वाजिब हो गया कि आपने देना गुरबा को। हमारे अहले तशय्यो में खुम्स दूसरा हो गया, यानी कि 2 दफ़ा वाजिबात हैं कि आप दें गुरबा को। ये कुर्बानी सुन्नत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा, सुन्नत हज़रत इब्राहीम है, हम इस पर कायम रहेंगे और गुरबा की मदद भी करेंगे उसके साथ साथ। और दूसरा जो है, इसमें गुरबा की मदद इस तरह हो जाती है कि हमारे जो बिजनेस है उसको बड़ा बूस्ट मिलता है, वो एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, जो सरगर्मी है वो पैदा होती है, वो तो हम और गुरबा सारे ये काम कर रहे हैं, ये सारा जो है निचला तबका काम कर रहा है, बकरियां पालता है, जानवर पालता है, ज़िबा करने वाले, खाले इकट्ठे करने वाले, बेचने वाले, खालों के जरिए आप उनकी मदद कर सकते हैं। वो तो हम कुछ करते नहीं, अगर थोड़ा सा वैल्यू एडिशन कर दें, जो कुर्बानी की खालें इकट्ठी होती हैं, अगर इसमें थोड़ा सा हमारा मुल्क या हमारे कोई इदारे वैल्यू एडिशन कर दें तो हमारी तो खुद ज़र मुबादला बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। वैल्यू एक्सपोर्ट कर सकते हैं, हर वैल्यू मुल्क में होता है। तो ये अल्लाह ताला ने जो मुसलमानों पर ये फ़र्ज करार दिया, ये वाजिब है, सुन्नत है ना, इस वाजिब और सुन्नत का मसला ये है कि इससे आपकी मुआशी सरगर्मियाँ बढ़ती है। जो जानवर बेचने वाले हैं वो सब लोग कौन होते हैं? वो लोअर मिडिल क्लास, बल्कि गरीब तबका होता है, गरीब लोग होते हैं, लोअर मिडिल क्लास से नीचे के लोग होते हैं, वो जानवर पालते हैं, पूरा साल उसको बेचते हैं, तो उनको भी उनका जो रोज़गार मिलता है, तो रोज़गार का जरिया भी ये है। तो इससे मुआशी तौर पर मुल्क में खुशहाली आती है, मुआशी तरक्की होती है, और हमें ये करना इसलिए है कि ये सुन्नत है और इस सुन्नत को हमने कायम रखना है, और वाजिब भी है एक लिहाज से। तो जिनके लिए वाजिब है वो उसे वाजिब के तौर पे करें, जिनके लिए सुन्नत है वो सुन्नत के तौर पे करें। यानी कि ये उधर के हम पैसे दे दे तो वो अलग है, आप पूरा साल जो है लोगों की मदद कर सकते हैं, गरीब लोगों की, तो ये अलहदा है, ये सुन्नत है। जैसे कि ज़कात देना फर्ज है, ज़कात का हेड अलहदा है, कुर्बानी का अलहदा है, फितराने का अलहदा है, और जो इन्फाक फी सबीलिल्लाह है वो आप 24 घंटे कर सकते हैं। सदका देना है जब चाहें आप दे दें, सदके लिए कोई वक्त मुकर्रर नहीं है, हर खैरात जो है वो सदका है। और जिस वक्त आप समझें कोई जरूरतमंद है, कोई परेशान है, उसको आपकी मदद की जरूरत है, आप उसकी मदद करें। चाहे 1 खजूर दे दें, 1 रुपया दे दें, आप उसे 1 लाख रुपया दे दें, जिसकी जितनी जरूरत है उसके मुताबिक उसकी मदद करना, ये साहिब हैसियत मालदार लोगों पर ये भी वाजिब है। और बहुत ज्यादा जो है आप सदका या खैरात, ये जिसने ये खाले हैं खुसूसन, ये बजाय किसी तंजीम को देने के, बजाय किसी इदारे को देने के, खुद अपने हाथ से जो आपके जानने वाले हैं कि आपको मालूम हो कि वो सही मुस्तहिक है और उस पर लगा, उनको दिया करें, ताकि माशरे में एक मसलन कंटिन्यूटी पैदा हो। ये हम किसी के ज़िम्मे मौलवी को दे देते हैं, ये खाले मौलवी ले ले, ये फितराना मौलवी ले ले, ये बिल्कुल मस्जिद नहीं लगती खाली, ये बिल्कुल गलत बात है, ये बिल्कुल गलत बात लगती है ना, ये बात बिल्कुल गलत बात है। मस्जिद जो है ना, मस्जिद पर ना तो ज़कात लगती है, ठीक है, ना जो कुर्बानी जानवर आप जो ज़िबा करते हैं उसकी खाल लगती है, ठीक है, कुर्बानी की खाल भी मस्जिद पे नहीं लगती। ये बिल्कुल सब ने तयशुदा उसूल है। सदके का माल है, ये गरीब के हाथ में दें जो आपका जानने वाला है, न कि किसी और मुझे दे दो, मुझे कहेंगे किसी और को दे दो, खुद आप जाएं, क्योंकि आप पर यह फर्ज किया गया है कि आपने ये गुरबा का माल देना है, खुद जा कर दें। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और माशाल्लाह बहुत ही प्यारी आवाज़ है कुर्रतुल ऐन की, और माशाल्लाह अंदाज भी बहुत अच्छा, पुख्तगी जो है ये बहुत चीज़ काउंट करती है माशाल्लाह, यकीनन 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 बिल्कुल। तो प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल कुद्दूस साहब आपसे ही जानते हैं, बात ये पूछते हैं कि जानवर के हवाले से कुछ बताइए, किस तरह का जानवर लेना है, कुछ लोग ले चुके हैं, कुछ लोगों ने ख़रीदना है, कुछ वो गाइडलाइन दे, और क्या ईद के तीसरे दिन तक कुर्बानी हो सकती है या नहीं,
کچھ مسائل کی بات کرتے ہیں. یہ جو عید الاضحیٰ کی قربانی ہے یہ جیسے بتایا سنت ہے، اور کسی یعنی فقہا نے کسی ایک نے واجب بھی قرار دیا ہے، لیکن باقی تمام کی اکثریت کہتی ہے سنت ہے. اس سنت کی ادائیگی اگر پورے گھر میں سے ایک شخص بھی کر دے تو ہو جاتی ہے. ٹھیک. اگر گھر کے اندر سب صاحب نصاب ہیں، ماشاءاللہ 7.5 تولے سونے کے برابر ان کے پاس پیسے ہیں، رقم ہے، تو پھر وہ سب کر سکتے ہیں. ورنہ گھر میں سے اگر ایک قربانی بھی ہو جائے، جو صحابہ کرام کی سنت رہی ہے، وہ ایک گھر میں ایک قربانی کرتے تھے، سب کی ہو جاتی تھی. ٹھیک ہے. زیادہ بھی ہو سکتی ہیں، وہ تو مال پر ہیں، استطاعت پر ہے. ٹھیک. اب یہ نہیں ہے کہ اس کے لیے قرض اٹھایا جائے، یا اس کے لیے کسی سے پیسے لیے جائیں، یا اس کے لیے بدعنوانی کی جائے، یہ کرپشن کی جائے، وہ گناہ ہے. نہ اس کے لیے قرض لینا ہے آپ نے، نہ اس کے لیے کوئی بدعنوانی کرنی ہے. جو اگر آپ کے پاس استطاعت ہے، سرمایہ ہے تو آپ کریں، نہیں ہے تو یہ آپ پر سنت بھی نہیں ہے، واجب بھی نہیں ہے آپ پر، کچھ بھی نہیں. ٹھیک. اور جو قربانی کا جانور ہے وہ جیسے بتایا کہ گائے ہے، اونٹ ہے، یعنی گائے ٹائپ جتنے بھی جانور ہیں اور اونٹ، ان میں 7 حصے ہوتے ہیں. اور جو بکرا یا دمبا ہے وہ ایک آدمی کے لیے ایک ہے. تو اس میں بکرے کی عمر 1 سال سے زائد ہو جائے تو وہ اس لیے قربانی ہو جاتی ہے. اور جو دمبا بھیڑ وغیرہ ہے یہ اگر 6 مہینے سے زائد ہو جائے تو اس کی قربانی ہو سکتی ہے. باقی یہ ہے کہ عید کے 3 دن ہوتے ہیں، 10 ذی الحج، 11 اور 12. ٹھیک ہے. ان 3 دنوں میں آپ قربانی کر سکتے ہیں. یعنی عید الاضحیٰ کی نماز پڑھنے کے بعد سے لے کر اور پھر یہ 12 تاریخ کی شام تک آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. بعض فقہا نے تو یہاں تک کہا کہ 13 کو بھی آپ کر سکتے ہیں ظہر کی نماز تک. وہ ایک آسانی پیدا کی ہے کہ اگر کوئی جو ہے رہ گیا تو اس دن کر لے. تو اصل بات یہ ہے کہ اس قربانی کو سمجھیں آپ کہ یہ آپ اپنے لیے نہیں کرتے، یہ آپ کرتے ہیں خود بھی کھائیں، اپنے غربا، جو مساکین، معاشرے کے وہ لوگ ہیں جو ضرورت مند ہیں، جنہیں سارا سال گوشت نہیں ملتا، ان کو اس میں شریک کریں. اس کو اپنے فریزروں میں اپنی جو نا فریج کی زینت نہ بنائیں اس گوشت کو، بلکہ معاشرے کے وہ لوگ جو محروم ہیں، ضرورت مند ہیں، جن کو گوشت کی ضرورت ہے، ان پر اس کو خرچ کریں. پیٹ کی زینت بھی نہ بنائیں، کم جی یہ بات ہے. تو جیسے لگتا تھوڑا کھائیں اور تھوڑا رکھیں، ضرورت کے مطابق کھائیں، تھوڑا کھائیں اور زیادہ تقسیم کریں. باقی ٹھیک ہے، یعنی فکری جو فقہا نے کے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ بہت زیادہ گیسٹرو کے اور اس طرح کے پیشنٹ آتے ہیں، اس سے بات کرتے ہیں. لوگوں کو لگتا ہے پھر سارا سال گوشت نہیں ملے گا، اور جو حالت ہے، جو کنڈیشن ہے، گوشت بڑا مہنگا بھی ہے، تو لوگ بہت زیادہ جو ہے پریزرو کر لیتے ہیں. آپ ضرورت کے مطابق کھائیں جی، اور عید نماز پڑھ کر آئیں، جب قربانی کریں آپ کھائیں، لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ نے سارا دن اور 3 دن یہی گوشت ہی کھانا ہے. آپ نے قربانی کی ہے، آپ خود بھی کھائیں، اپنے رشتہ داروں کو بھی دیں اور تقسیم بھی کریں. اور اس میں اگر آپ سارا خود گھر رکھ لیتے ہیں، اگر کنبہ بڑا ہے تو رکھا جا سکتا ہے. چیز جو ہے نا قربانی کی روح کے خلاف ہے میرا خیال. مطلب سارا مال اپنے پاس رکھ لینا اور لوگوں کو نہ دینا، تو پھر آپ نے اپنے لیے کیا نا، تو کسی لیے. لیکن اگر آپ کا کنبہ بڑا ہے ماشاءاللہ تو پھر تو کنبے میں تقسیم کر دیں نا. رشتہ دار ہیں، بہن بھائی ہیں، والدین ہیں، جو عزیز و اقارب ہیں، ہمسائے ہیں، ان میں دے دیں. تو بہرحال گوشت تقسیم کرنا افضل ہے، ٹھیک ہے، بہتر ہے، اور اس سے فائدہ ہوگا معاشرے کا. ٹھیک ہے. علامہ صاحب آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ اس میں میں کہوں کہ ذخیرہ اندوزی نہیں کرنی چاہیے. بالکل، یہ وہی بات ہو گئی. 3 حصے ہیں جو قربانی ہے اس کے. ایک خود آپ اپنے اہل و عیال کے لیے، ایک رشتہ داروں ہمسائے گان کے لیے، اور ایک غرباء کے لیے. جو رشتہ داروں کے لیے وہ آپ کا حصہ نہیں ہے، جو ہمسایوں کا وہ آپ کا حصہ نہیں ہے، جو خود آپ کے اہل و عیال کے لیے وہ آپ کا حصہ ہے. میں تو کہتا ہوں کہ وہ بھی دے دینا چاہیے، برکت کے لیے تھوڑا سا کھا لیں، کیونکہ قربانی برکت والا گوشت ہوتا ہے، وہ کھا لیں. اور باقی جو ہے غرباء میں وہ لوگ جو پورا سال جو ہے گوشت نہیں کھا سکے، جن کا پروٹین کی ضروریات پوری نہیں ہو سکیں. دال بھی مہنگی ہو گئی ہے، تو غریب پہلے دال سے پروٹین کی ضروریات جو ہے پوری کر لیتا تھا، وہ بھی اب پوری نہیں کر سکا. پتہ کس طرح ان کا گزارا ہو رہا ہے. تو ان لوگوں کے پاس وجوب یا سنت ہم پہ ہے کہ ہم جا کر دیں، نہ کہ وہ لینے آئیں. ان پر لینا سنت نہیں ہے، ہم پہ دینا یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے. ہم کیا کرتے ہیں، گھر میں بیٹھ جاتے ہیں سیٹوں کی طرح، اور لوگ آ رہے ہیں اور دے رہے ہیں. اس طرح نہ کریں، یہ بالکل غلط طریقہ کار ہے. آپ قربانی کا سب سے افضل ٹائم ہے کہ عید کی نماز پر جانے سے پہلے آپ صبح اٹھیں، قربانی کریں، اس کے بعد گوشت بنا کے آپ اپنا حصہ بھی، کیونکہ آپ بھی لوگوں کے دوست ہیں، وہ آپ تک پہنچ جائے گا. وہ آپ تک پہنچ جائے گا. تو آپ وہ اپنا حصہ بھی اور غرباء کا حصہ بھی وہ بنائیں، اور جا کر دستک دیں غرباء کے دروازوں پہ. ان کو کہیں کہ میں فرستاد خدا ہوں، خدا نے مجھے یہ حکم دیا، میرے اللہ نے،
کہ میں تم کے دروازوں پہ جاؤں اور تمہیں یہ گوشت ہدیہ کروں. بالکل. میں یہ فرستاد خدا کا حکم پورا کرنے کے لیے آپ کے دروازوں پہ آیا ہوں. جب کوئی امیر لوگ کسی غریب کے دروازے پہ جائے گا نا، اس کے دروازے کی خستگی دے کر اس کو پتہ چل جائے کہ گھر کے اندر حالات کیسے ہیں. بالکل. ہمیں معلوم ہی نہیں ہے، ہم جو محلوں میں رہ رہے ہیں لوگ، ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کہ حالات کیا ہیں غربا کے. جب غریب کے گھر میں بندہ جائے گا نا، اس کو پتہ چلے گا غربت کہتے کس کو ہیں. اچھا، یہ ایک بات ہے، اگر ہر کوئی اپنے علاقے کے لوگوں کے گھر جائے تو ان کو دوسرے علاقوں میں نہیں جانا پڑے گا، اور یہ گوشت اکٹھے کرنے کا یہ سلسلہ ہے. اپنے آپ یہ دیکھیں جو غربا رہتے ہیں، علامہ صاحب ٹھیک فرما رہے ہیں نا، ہمیں خود جا کر دینا چاہیے. خود جا کر گوشت غربا، جو مساکین، ایسے علاقے جو ہیں ان کے پاس دینا چاہیے. یہ بات تو بالکل متفق ہے اس بات پہ. اور بہتر تلاش کر کے دیں جو ضرورت مند لوگ ہیں ان کو دیں، اور بلکہ عمراء کو دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ان کے گھر تو قربانی خود ہو رہی ہے نا. ہمارے جیسے لوگوں کو دے رہے ہیں نا، ہمارے رشتہ دار غربا ہوتے ہیں جن کو ضرورت ہے، ہمارے غریب رشتہ دار مسائگان ہوتے ہیں، غریب ہیں، ان کو دیں. ہمارے کولیگز ہوتے ہیں. باقی یہ ہے کہ باقی ہمارے جو چاروں فقہا وہ کہتے ہیں کہ نماز عید الاضحیٰ کے بعد قربانی کریں، فقہ جعفریہ میں جو ہے وہ نماز سے پہلے دیا جائے. تو یہ ایک فرق ہے، باقی کوئی فرق نہیں ہے. باقی نماز کے بعد کریں، یہ نماز سے پہلے انہوں نے کی ہے. تو نماز کے بعد جو قربانی آپ کریں گے اس کا گوشت تقسیم کریں. بس اصل جو ہمارا تقسیم کرنا جو بات جس پہ ہمارا اتفاق ہے نا، وہ ہے تقسیم. وہ یہ ہے کہ گوشت کو غربا، مساکین، ضرورت مندوں تک پہنچائیں، اور اس کے لیے کسی کو آپ کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، مانگنا نہ پڑے. اس میں ایک اور پھر اب بڑی بحث چل پڑی ہے کہ بجائے قربانی کرنے کے آپ وہ پیسہ غربا میں تقسیم کر دیں. یہ بڑی غلط بات ہے، بالکل غلط بات ہے، بالکل غلط بات ہے. قربانی اپنی جگہ پہ سنت ہے، اپنی جگہ پہ اس کی اہمیت ہے، اور غربا کی مدد کرنا واجب ہے. وہ آپ کو مسلسل پورا سال کرنی ہے. یہ تو ایک 3 دن کے لیے آپ پہ سنت ہو جائے. علامہ صاحب بیٹھے، پروفیسر صاحب بیٹھے، اکثر لوگ یہی عذر تلاش کر رہے ہوتے ہیں، یار قربانی جو ہے کرنے کی بجائے اگر ہم کسی غریب کی مدد کر دیتے ہیں تو وہ آپ کریں. لیکن یہ جو ہے بالکل آپ پورا سال غربا مساکین کی مدد کریں. آپ منع تو نہیں کر رہا، قربانی کے ساتھ ان کو منسلک کیوں کرتے ہیں؟ قربانی ہے یہ حج میں واجب اور فرض ہے نا، اور حج کے بغیر جو لوگ ہیں ان کے اوپر سنت ہے. اور اس سنت کی ادائیگی جناب علیہ السلام نے مدینہ شریف میں، جب آپ مدینہ میں رہے تھے، آپ نے پورے 10 سال کی، یعنی حج کے علاوہ 9 سال آپ رہے نا، آپ نے ہر سال 10 ذی الحجہ کو 2 مینڈے ذبح کیے. آپ نے قربانی کی اور اپنے صحابہ کی سنت پہ عمل آیا، اہل بیت نے، صحابہ نے، سب نے اس پہ عمل کیا. تو اس پہ عمل کرنا یہ بھی ضروری ہے. غربا کی مدد ایک آپ کر لیں کہ صرف قربانی میں یا فطرہ کر لیں، جو احکامات الہی ہیں ان میں زکوٰۃ ایک واجب ہو گیا کہ آپ نے دینا غربا کو. ہمارے اہل تشیع میں خمس دوسرا ہو گیا، یعنی کہ 2 دفعہ واجبات ہیں کہ آپ دیں غربا کو. یہ قربانی سنت حضرت محمد مصطفیٰ، سنت حضرت ابراہیم ہے. ہم اس پہ قائم رہیں گے اور غربا کی مدد بھی کریں گے اس کے ساتھ. اور دوسرا جو ہے اس میں غربا کی مدد اس طرح ہو جاتی ہے کہ ہمارے جو بزنس ہے اس کو بڑا بوسٹ ملتا ہے. وہ ایکٹیویٹی بہت زیادہ ہے، جو سرگرمی وہ تو ہم اور غربا سارے یہ کام کر رہے ہیں. یہ سارا جو ہے نچلا طبقہ کام کر رہا ہے، بکریاں پالتا ہے، جانور پالتا ہے، ذبح کرنے والے، کھالیں اکٹھے کرنے والے، بیچنے والے، کھالوں کے ذریعے آپ ان کی مدد کر سکتے ہیں. وہ تو ہم کچھ کرتے نہیں. اگر تھوڑا سا ویلیو ایڈیشن کر دیں، جو قربانی کی کھالیں اکٹھی ہوتی ہیں، اگر اس میں تھوڑا سا ہمارا ملک یا ہمارے کوئی ادارے ویلیو ایڈیشن کر دیں تو ہماری تو خود زر مبادلہ بہت زیادہ بڑھ سکتا ہے. ویلیو ایڈیشن یہ اللہ تعالیٰ نے جو مسلمانوں پر یہ فرض قرار دیا، یہ واجب ہے، سنت ہے نا. اس واجب اور سنت کا مسئلہ یہ ہے کہ اس سے آپ کی معاشی سرگرمیاں بڑھتی ہے. جو جانور بیچنے والے ہیں وہ سب لوگ کون ہوتے ہیں؟ وہ لوور مڈل کلاس، بلکہ غریب طبقہ ہوتا ہے، غریب لوگ ہوتے ہیں، لوور مڈل کلاس سے نیچے کے لوگ ہوتے ہیں. وہ جانور پالتے ہیں، پورا سال اس کو بیچتے ہیں، تو ان کو بھی ان کا جو روزگار ملتا ہے. تو روزگار کا ذریعہ بھی یہ ہے. تو اس سے معاشی طور پر ملک میں خوشحالی آتی ہے، معاشی ترقی ہوتی ہے. اور ہمیں یہ کرنا اس لیے ہے کہ یہ سنت ہے، اور اس سنت کو ہم نے قائم رکھنا ہے، اور واجب بھی ہے ایک لحاظ سے. تو جن کے لیے واجب ہے وہ اسے واجب کے طور پہ کریں، جن کے لیے سنت ہے وہ سنت کے طور پہ کریں. یعنی کہ یہ عذر کہ ہم پیسے دے دیں تو وہ الگ ہے، آپ پورا سال جو ہے لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں، غریب لوگوں کی. تو یہ علیحدہ ہے، یہ سنت ہے. جیسے کہ زکوٰۃ دینا فرض ہے، زکوٰۃ کا ہیڈ علیحدہ ہے، قربانی کا علیحدہ ہے، فطرانے کا علیحدہ ہے. اور جو انفاق فی سبیل اللہ ہے وہ آپ 24 گھنٹے کر سکتے ہیں. صدقہ دینا ہے جب چاہیں آپ دے دیں، اس کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں ہے. ہر خیرات جو ہے وہ صدقہ ہے. اور جس وقت آپ سمجھیں کوئی ضرورت مند ہے، کوئی پریشان ہے، اس کو آپ کی مدد کی ضرورت ہے، آپ اس کی مدد کریں. چاہے 1 کھجور دے دیں، 1 روپیہ دے دیں.
آپ اسے 1 लाख रुपया दे दें, जिसकी जितनी ज़रूरत है उसके मुताबिक उसकी मदद करना, ये साहिब हैसियत मालदार लोगों पर ये भी वाजिब है. और बहुत ज़्यादा जो है आप सदका या खैरात, ये जिसने ये खाले हैं खुसूसन, ये बजाय किसी तंजीम को देने के, बजाय किसी इदारे को देने के, खुद अपने हाथ से जो आपके जानने वाले हैं कि आपको मालूम हो कि वो सही मुस्तहिक है और उस पर लगा है, उनको दिया करें, ताकि माशरे में एक मसलन कंटिन्यूटी पैदा हो. ये हम किसी के ज़िम्मे मौलवी को दे देते हैं, अब ये खाले मौलवी ले ले, ये फितराना मौलवी ले ले, आगे दे, ये बिल्कुल मस्जिद में नहीं लगती खाली, बिल्कुल गलत बात है. ये बिल्कुल गलत बात लगती है ना, ये बात समझने की जरूरत है. मस्जिद जो है ना, मस्जिद पर ना तो ज़कात लगती है, ठीक है, ना जो कुर्बानी जानवर आप जो ज़िबा करते हैं उसकी खाल लगती है. ठीक है, कुर्बानी की खाल भी मस्जिद पे नहीं लगती. ये बिल्कुल सब ने तयशुदा उसूल है. सदके का माल है, ये गरीब के हाथ में दें जो आपको जानने वाला है, न कि किसी मस्जिद मुझे को दे वैसे दो, आप मुझे दे कहेंगे भाई किसी और को दे दो. खुद आप जाएं, क्योंकि आप पर ये फर्ज किया गया है कि आपने ये गुरबा का माल देना है, खुद जा कर दें.